हाय अल्लाह! अब क्या होगा? निम्रा के रूहान से लहजे पर बाइक पे झुका जावेद एक झटके से सीधा हुआ था। तुम कुछ देर खामोश नहीं रह सकती? पिछले 5 मिनट में तुमने कोई 50वीं मर्तबा ये बात कही है। इसने फाड़ खाने वाले लहजे में कहा था। अब ख्वामखा डांटे तो नहीं ना? और अगर आपने एक बार भी जवाब दिया होता, तो अब तक मैं खामोश हो चुकी होती। निम्रा का लहजा कदरे नाराज़गी लिए हुए था। जावेद कोई भी जवाब दिए बगैर सर झटक कर बड़बड़ाते हुए दोबारा बाइक पर झुक गया था। खुद तो बाइक में मुंह छुपाए बैठे हैं, शर्मिंदगी तो मुझे हो रही है ना। मजाल थी कि ये लड़की खड़ी पर खामोश रह ले। जावेद तवील सांस लेकर दोबारा इसकी तरफ मतवज्जा हुआ था। मोहतरमा, आप ज़रा इस बात की भी वजाहत कर दें कि आपको शर्मिंदगी किस बात पर हो रही है। इसने एक एक लफ्ज़ चबाकर कहा था। देखे ना जावेद भाई, इतने ढेर सारे लोग यहाँ से गुजर रहे हैं, क्या सोचते होंगे कि मशहूर बिजनेसमैन एहसान अली की मोअज़्ज़ज़ बेटी निम्रा एहसान अली इस फटीचर बाइक के स्टार्ट होने की मुंतज़िर है, और वो भी सड़क के किनारे। उफ़! आपके लिए ना सही मगर मेरे लिए तो शर्मिंदगी की बात है ना। इसने गोया जावेद की तायद चाही थी, और अगर जावेद ने इसकी आंखों में मचलती शरारत को ना देख लिया होता, तो अब तक इसे उठाकर सड़क पे पटक चुका होता। मोहतरमा, इस शर्मिंदगी से बचने का एक ही तरीका है, और वो ये कि आप यहाँ से गुजरते हर शख्स को पकड़ कर ये इतला देती जाएँ कि आप अपने वालिद मशहूर बिजनेसमैन एहसान अली के यहाँ नहीं बल्कि अपने रिटायर्ड सरकारी मुलाजिम नाना के यहाँ रहती हैं, जो इस फटीचर सी बाइक के सिवा कोई और सवारी अफोर्ड नहीं कर सकते। वो मुड़कर बाइक स्टार्ट करने की कोशिश करने लगा था, दूसरे मानों में सारा गुस्सा बाइक पर निकालने लगा था। जावेद भाई, आप अपनी ये बाइक फ़रोख्त क्यों नहीं कर देते? और कुछ नहीं तो छवाड़े ही खाने को मिल जाएँगे। निम्रा जानबूझकर इसको तंग कर रही थी। क्या मतलब है तुम्हारा? यानी कि मैं ये मोटरसाइकिल छवाड़ों के मोल बेच दूँ? निम्रा को इसका सुर्ख होता चेहरा मज़ा दे गया था। वो भी मिल जाएँ तो गनीमत है, इसने मुस्कुराहट रोक कर कहा था। शर्म करो लड़की, और इसके बाद शुक्र करो कि कम से कम ये बाइक तो हमारे पास मौजूद है। अगर हर रोज़ पैदल जाना पड़े ना, तो होश ठिकाने आ जाए तुम्हारे। अरे ये क्या कर रही हो? इसने निम्रा को हाथ के इशारे से रिक्शा रोकते देखा तो अपनी बात भूल गया। भई मैं तो जा रही हूँ घर। आप जी भर के अल्लाह का शुक्र अदा करते रहें कि इसने कम से कम ये बाइक तो आपको नवाज़ दी। वो दिल जला देने वाली मुस्कुराहट के साथ उछक कर रिक्शे में सवार हुई, और ये जा वो जा जावेद हौनकों की तरह मुँह खोले खड़ा रहा था, और जब रिक्शा नज़रों से ओझल हो गया, तब इसने सारा गुस्सा बाइक को स्टार्ट करने पर निकाला था। मगर वो भी अपने मालिक की तरह ज़िद्दी और अकड़ थी, सो वो बुरी तरह ज़िद होकर इसे अपने साथ-साथ घसीटने लगा था। रास्ते में नहर का पुल पार करते हुए एक बार तो इसका भी दिल चाहा कि इस खटारा मोटरसाइकिल को उठाकर नहर के पानी में गर्क कर दे और खुद हाथ झाड़ता हुआ घर की तरफ चल दे, मगर अगले ही लम्हे दिल ने समझाया कि बाबा आदम की इस निशानी से महरूम होने पर सबसे ज़्यादा परेशानी इसी को उठानी पड़ेगी। सो दिल ही दिल में इसे कोसता हुआ घर तक पहुंचा। सारी उम्र ये मोटरसाइकिल अब्बा के ज़ेर इस्तेमाल रही, और अब जब अब्बा और मोटरसाइकिल दोनों रिटायर हो गए थे, तब अब्बा ने खातिम ताई की कब्र पर लात मारते हुए ये मोटरसाइकिल इसे सौंप दी थी, और सखावत के इस अजीम तरीन सानहे को वो अब पूरी तरह भुगत रहा था। घर में दाखिल होकर इसने अपने पीछे दरवाज़ा लात मारकर ज़ोरदार तरीके से बंद किया था, ताकि घर के अफराद इसके ख़राब मूड की परवाह करते हुए फ़ौरन मैदान अमल में आ जाएँ, मगर मोटरसाइकिल को स्टैंड पे खड़ा करते हुए वो चौंक-सा गया था। हस्बे तवक्को ना तो दादी अम्मा हड़बड़ाकर तख़्त पे उठ बैठी थीं, ना ही अम्मी लपक-झपक "आ गया मेरा बेटा" कहकर इसकी तरफ लपकी थी, और ना ही महविश भागकर इसके लिए खाना निकालने किचन तक गई थी, जैसा कि अमूमन इसके बिगड़ते तेवर देखकर होता था। यानी कि अब किसी को हमारे ख़राब मूड की कोई परवाह ही नहीं। वो दिल ही दिल में सोचता हुआ पलटा था, मगर बरामदे में खड़ी शख्सियत को देखकर इसकी सारी कुल्फ़त एक लम्हे में गायब हो गई थी। "अरे दादा जान, आप कब आए हो?" वो बेतबाना अंदाज़ में इनकी तरफ बढ़ा था, मगर दादा जान ने अपनी छड़ी की नोक इसके सीने पर रखकर इसे इतने ही कदम पीछे हटने पर मजबूर कर दिया था, जितने कदम वो आगे बढ़ा था। जावेद ने हैरत से इनकी ऐनक के मोटे शीशों के पीछे गुस्से से घूरती आंखों को देखा। शामत आई कि आई, मगर किस बात पर? वो दादा जान के तेवर खूब पहचानता था। "क्या हुआ दादा जान?" इसने हैरान होते हुए पूछा। "बरखुदार, कहाँ से आ रहे हैं आप?" दादा जान के मशकूक अंदाज पर वो ठटक गया था। "जी, यूनिवर्सिटी से", इसने अदब से जवाब दिया। "यूनिवर्सिटी से तो शानी भी आया है, मगर वो आपसे पौना घंटा पहले पहुंच चुका है।" "जी दादा जान, ये तो बस पे लटक कर मुझसे पहले पहुंच गया होगा, जबकि मैं निम्रा को लेने कॉलेज गया था। आज इसकी वैन नहीं आई थी ना, इसलिए", इसने इत्मीनान से जवाब दिया कि वो जानता था दादा जान अपने पोते पोतियों की तरबियत के मामले में बहुत सख्त थे। ज़रा किसी काम में देर सवेर हो जाती, वो किसी तफ्तीशी अफसर की तरह सवाल जवाब करने लगते थे, और बुजुर्गों का अदब एहतराम तो इसके घर के हर फर्द की घुटी में शामिल था। "अच्छा, तो आप निम्रा को लेने गए थे, फिर कहाँ है निम्रा?" जावेद की नज़रें बेख्तियार इनके बराबर में खड़ी निम्रा पर जा पड़ी थीं। क्या दादा जान की करीब की नज़र इस कदर ख़राब हो चुकी है कि इन्हें पास खड़ी निम्रा भी नज़र नहीं आ रही? "दादा जान, निम्रा आपके पास खड़ी है", इसने सदमे के आलम में इन्हें आगाह किया। "तो फिर तुम किसे लेकर आए हो?" इनके बेलचक अंदाज पर जहाँ जावेद सर खुजाने लगा था, वहाँ निम्रा ने मुस्कुराहट रोकने के लिए दुपट्टा मुँह पर रख लिया था। "निम्रा ने आपको बताया नहीं कि..."
इसी ने तो बताए हैं तुम्हारे करतूत। तुम इतने गैर ज़िम्मेदार हो सकते हो जुवैद। मैं सोच भी नहीं सकता था। बच्ची बेचारी 1 घंटा कॉलेज में तुम्हारा इंतज़ार करती रही और फिर थक हार कर रिक्शा लेकर घर पहुंची और इधर नवाबज़ादे को अपने सैर-सपाटों से ही फुर्सत नहीं मिली, यानी कि हद हो गई आवारगी की। दादा जान ने इसे टोक कर बेभौं की सुनाना शुरू कर दी थी। दादा जान, ये क्या कह रहे हैं आप? मैं तो इसने फ़ौरन इन्हें असल बात से आगाह करना चाहा। खामोश, वो अपनी छड़ी लहराते हुए धाड़े। इंतहाई गुस्ताख और नाहजार हो तुम। अकल नाम को नहीं और समझते हैं कि जावेद ने हाथ उठाकर कई बार इन्हें असल हकीकत बतानी चाहिए, मगर दादा जान के अकब में खड़ा शानी हाथ हिला हिलाकर इसे खामोश रहने का इशारा कर रहा था। तब इसने सर कांधे पर डाल दिया और बड़ी फरमाबरदारी से डांट सुनने लगा। इतना तो वो भी जानता था कि दादा जान जब शुरू होते हैं तो फिर इनकी गुफ्तगू में कहीं कोई कोमा, कोई फुल स्टॉप नहीं होता। ये और बात के जिस्म में दौड़ता खून ख्वामखा ही अपनी रफ्तार तेज किया जा रहा था और चेहरा अंदरूनी तपश से सुर्ख हुआ जा रहा था। दादा जान अपनी लाडली नवासी की मोहब्बत में अपने सबसे ज़िम्मेदार और लायक फ़ाइक पोते को इंतहाई गैर ज़िम्मेदार, नाहजार, नालायक और नाकारा करार दे रहे थे। दादी जान डरते-डरते कमरे से बाहर झाँका। मियाँ की धाड़ इस उम्र में भी इनका खून खुश कर देती थी, मगर क्या किया जाए कि यहाँ मामला पोते का था, इसीलिए जी कड़ाकर बाहर निकल आईं। आय हाय मियाँ, क्या हो गया? आते ही बच्चे के सर हो गए तुम तो। आप बीच में मत बोलिए जहारा। क्यों ना बोलूँ, देखते नहीं? इतना सा मुँह निकल आया है, बच्चे का भूखा प्यासा पढ़कर वापस आया और आपने आते ही अपना काम शुरू कर दिया। चलिए आप कमरे में, हम खुद पूछ लेते हैं इससे। दादी जान ने इन्हें बाजू से पकड़कर कमरे की तरफ धकेला और कोई मुबारिक घड़ी ही थी कि दादा जान बड़बड़ाते हुए अपने कमरे की तरफ चल दिए थे। दादी जान ने जावेद को कमरे में जाने का इशारा किया और खुद दादा जान के पीछे लपकीं ताकि इन्हें ज़रा ठंडा कर सकें। दादा जान के कमरे में जाते ही जावेद की सारी फरमाबरदारी उरंछू हो गई थी। इसने निम्रा को दादा जान के पीछे खिसकते देखा तो बिजली की सी तेज़ी से लंबे-लंबे ढग पड़ता इस तक पहुँच गया था। शदीद गुस्से के आलम में इसने निम्रा को बाजू से पकड़कर एक झटके से अपने सामने किया तो वह दीवार से टकराते-टकराते बची थी। तुम? इसने दाँत पीसकर शोला बार नज़रों से इसे घूरा। वो निचला होंठ दाँतों तले दबाए, हँसी रोकने की कोशिश में सुर्ख हुए जा रही थी। सियाह आँखों में हल्की-हल्की नमी लिए वो इस पर नज़रें जमाए खड़ी थी और वो जो कोई सख्त सी बात कहने जा रहा था, बगैर कुछ कहे दाँत किचकिचा कर रह गया था। मरो तुम, इसने एक झटका देकर इसे तख्त पे गिराया और खुद धड़-धड़ सीढ़ियाँ चलता गया था, जबकि तख्त पर गिरी निम्रा ने अपने कहकहों को आज़ाद छोड़ दिया था। निम्रा, तुम इंतहाई बदतमीज़ लड़की हो। शानी ने गुस्से से यूं हंसते हुए देखकर कहा था। क्यों, क्या हुआ? इसने सीधे होकर बैठते हुए आंखों से बहता पानी दुपट्टे से साफ किया। माशाल्लाह, यानी अभी कुछ हुआ ही नहीं? मोहतरमा, वो साहब बहादुर सख्त गुस्से में ऊपर गई हैं, यानी मुकम्मल नाराज़गी, और खुदा का शुक्र करो तुम बच गईं, वरना मुझे तो लगा था अभी एक हाथ लगेगा और तुम दारे फ़ानी से कूच फरमा जाओगी। वो चिढ़कर इसके बराबर धम से बैठ गया था। हैं? क्या वाक़ई इतने गुस्से में थे जावेद भाई? इसने हैरत से शानी को देखा तो इसका दिल चाहा अपना सर पीट ले। तो तुम्हारा क्या ख़्याल है, वो कहके लगाते हुए ऊपर गए हैं? तो फिर तुम यहाँ बैठे क्या कर रहे हो? जाओ जाकर मनाओ ना इन्हें। इसने फ़ौरन से उठाया। हाँ, इतना आसान है ना इन्हें राज़ी करना, और फिर मैं कोई अल्हड़ दोशीज़ा तो नहीं कि दुपट्टे का कोना मुँह में दबाकर लजाते हुए इनसे मान जाने की फ़रमाइश करूँ और वो झट से आ पड़े मेरे कदमों में। वो वहाँ से उठकर बरामदे की सीढ़ियों पर फैल गया था। दादी जान बिल्कुल ठीक कहती हैं। तुम जितने लंबे होते जा रहे हो, तुम्हारी अकल टखनों में समाती जा रही है बेवकूफ़। अब हम इन्हें मनाने के लिए कहीं से अल्हड़-दोशीज़ा तो मंगवाने से रहे, ज़ाहिर है ये काम हमें खुद ही करना पड़ेगा। हाँ, तो मैं तुम्हें कब मना कर रहा हूँ? जाकर मना लो, किसी अल्हड़-दोशीज़ा से कम तो नहीं हो तुम। शानी ने पिलर से टेक लगाते हुए कहा था। इडियट, मैं तुम्हें अल्हड़-दोशीज़ा नज़र आ रही हूँ? वो भुनाकर इसके सामने आई थी। नहीं, इस वक्त तो मोला झट लग रही हो। इसने इसको आज सीने चढ़ाते देखकर शरारत से कहा। बकवास नहीं करो, जाकर देखो इन्हें। मैं इनके लिए खाना गर्म करती हूँ। वो संजीदगी से कहकर किचन की तरफ बढ़ी थी। मेरा तो ख्याल था ये काम तुम खुद कर लेती। मुस्तकबिल के लिए तुम्हें प्रैक्टिस ही हो जाती। आखिरी जुमला बहुत आहिस्तगी से कहा गया था। मुझसे कुछ कह रहे हो? निम्रा जाते-जाते पलटी थी। तुमसे कुछ कहकर मुझे मार खानी है? वो उठकर सीनों की तरफ बढ़ गया था और निम्रा फ़ौरन किचन में घुसकर जावेद के लिए खाना गर्म करने लगी थी कि बहरहाल वो किसी की नाराज़गी ज़्यादा देर तक बर्दाश्त नहीं कर सकती थी। आगा वहीदुर रहमान जब जहाँ आरा बेगम और बच्चों के साथ इस सुर्ख ईंटों वाले पुख्ता मकान में आकर बसे थे, तो इतराफ़ में बिखरे बेशुमार कच्चे और नीम पुख्ता मकानों में यह वाहिद मकान था, जो ना सिर्फ मुकम्मल तौर पर पुख्ता बल्कि 2 मंजिला था। राह चलते लोग भी घड़ी भर रुककर इस सुर्ख मकान को देखते, जो किसी महल की सी सज-धज और आन-बान के साथ इनकी तवज्जो अपनी तरफ मबसूम कर लेता था। ये और बात के इतने बरस गुजरने के बाद वक्त की धूल मट्टी ने इस सुर्ख मकान की हालत ना सिर्फ मखदूश बल्कि काबिले रहम भी बना दी थी। लकड़ी के बड़े से दरवाजे का रंगो रोगन कब का दाग मुफारकत दे चुका था। दीवारों से जा बजा प्लस्तर उखड़ा हुआ था और इर्द गिर्द बने नए पुख्ता मकानों के दरमियान इस मकान की हालत बरसों पुराने मरीज जैसी हो चुकी थी। हाँ, अलबत्ता घर के अंदर बसते लोग और इनके जज्बों से महकती मोहब्बत भरी फ़ज़ाएँ आज भी जूं की तूं थीं। आगा वहीदुर रहमान के 3 बेटे थे और 3 बेटियाँ।
دونوں بڑی بیٹیاں اپنے سسرال میں خوش و خرم تھیں، البتہ ان کی چھوٹی اور لاڈلی بیٹی سائیکا شادی کے 3 سال بعد ہی سسرال سے روتی سسکتی واپس آ گئی تھی کہ شوہر دوسری شادی کر کے اپنی بیوی کو اسی کوٹھی میں لے آئے تھے اور کہا تھا آج سے سمینہ یہی رہے گی۔ سائیکا برداشت نہ کر سکیں اور 2 ماہ کی نمرہ کو لے کر باپ کے گھر واپس آ گئیں اور پھر 1.5 سال کی نمرہ کو ماں کی گود میں ڈال کر اس دار فانی سے کوچ کر گئیں۔ یہ صدمہ گرچہ آغا وحید الرحمان کے لیے جان لیوا تھا، مگر ننھی نمرہ نے انہیں اپنی معصوم کلکاریوں سے ایک بار پھر زندگی کے مفہوم سے آشنا کرا دیا تھا۔ آغا صاحب کے بڑے بیٹے سیف الرحمان کے 3 بچے تھے، جاوید، مہوش اور رمنا۔ منجلے بیٹے عقیق الرحمان کے 2 بیٹے ذیشان عرف شانی، عفان تھے۔ چھوٹے بیٹے عبید الرحمان کے بچوں میں زارا اور شہزینہ اور شیراز شامل تھے۔ افراد کی تعداد کو مد نظر رکھتے ہوئے اگرچہ گھر کے 3 پورشن بنا دیے گئے تھے، مگر تمام تر ہنگاموں کا مرکز نچلے پورشن کا وہ وسیع و عریض کمرہ تھا جو بیک وقت سٹنگ روم، ڈائننگ روم اور ٹی وی لاؤنج کے فرائض سر انجام دے رہا تھا۔ اس کے علاوہ لڑکیوں کے لیے یہ جگہ اس لیے بھی پرکشش تھی کہ گھر کے لڑکوں کے خلاف کوئی بھی سازش تیار کرنے میں یہ کمرہ بہت معاون ثابت ہوتا تھا۔ سردیوں میں کمرے میں بچھی چٹائی پر لحاف ڈال کر ساری فوج تو ٹی وی کے سامنے براجمان ہو جاتی تھی، اور جب عین وسط میں رکھے ڈرائی فروٹ پر لڑکوں کی اجارہ داری قائم ہوتی لگتی تو لڑکیاں بیچاری چیخ چیخ کر اس پر احتجاج کرتی۔ آغا صاحب انگیٹھی میں سلگتے کوئلوں پر سے نظر ہٹا کر انہیں دیکھتے اور مسکرا دیتے۔ میں نے اس گھر کی بنیادوں میں محبت کے بیج بوئے تھے اور اب محبت کی فصل کاٹ رہا ہوں، وہ کہتے، اور جہاں آرا بیگم بھی اس بھرے پڑے گھر کی دائمی خوشیوں کے لیے دعا گو ہو جاتی۔ سچ تو یہ ہے میاں کہ اولاد نیک ہو تو بڑھاپا سنور جاتا ہے۔ وہ نثار ہو جانے والی نظروں سے اپنے تینوں بیٹوں کو دیکھتیں۔ یہ ان کے بچوں کی نیکیوں فرما برداری ہی تو تھی کہ تمام تر ذمہ داریوں سے عہدہ برآ ہونے کے باوجود آغا صاحب اس گھر کے سرپرست اعلیٰ مانے جاتے تھے۔ جوان اولاد کے ہوتے ہوئے بھی تینوں بیٹے باپ کے سامنے سر جھکا کر کھڑے ہوتے تھے، اور خود جہاں آرا بیگم جو اپنے بڑھاپے کے باعث گھر کی تمام ذمہ داریوں سے ہاتھ کھینچ کر اپنے کمرے اور برآمدے میں پیچھے تک محدود ہو چکی تھیں، آج بھی خود کو اس گھر کا اہم ترین فرد سمجھتی تھیں کہ تینوں بہوئیں ان کے مشورے کے بغیر کوئی کام کرنا خود پر حرام تصور کرتی تھیں۔ محبت کی اس عظیم روایت کو ان کے پوتے پوتیوں نے بھی برقرار رکھا تھا۔ کوئی اجنبی اس گھر میں آتا تو جان نہ سکتا تھا کہ کون کس کی اولاد ہے۔ مہوش کی بڑی چچی سے گاڑی چھنتی تھی، دونوں ہی کھانے پینے کی بے حد شوقین تھی، سو دونوں ہمہ وقت کچن میں نظر آتی۔ شانی کو تائی اماں کے ہاتھوں تیل کی مالش کروانا بہت اچھا لگتا تھا، سو وہ تیل کی شیشی لیے ان کے پیچھے پھرتا رہتا۔ شہزینہ چھوٹی چچی سے کپڑوں کے نت نئے ڈیزائن بنوانے میں مصروف رہتی۔ یہ تمام کزنز بے حد پرخلوص ہونے کے ساتھ ساتھ بے حد شرارتی بھی تھے، یہی وجہ تھی کہ گھر کی فضا میں ہمہ وقت خوشیاں اور مسکراہٹیں رقص کرتی تھیں۔ جہاں آڑا نہا کر نکلی تو بری طرح کپ کپا رہی تھی۔ مہوش نے دیکھا تو جھٹ مجو کو ساتھ لے کر تخت برآمدے سے اٹھا کر صحن کے سامنے والی دیوار کے ساتھ لگا دیا۔ یہاں دھوپ براہ راست پڑتی تھی، ان کی بوڑھی ہڈیوں تک دھوپ کی گرمائش پہنچی تو انہوں نے اپنی اس سگر پوتی کو ڈھیروں دوائیں دے ڈالیں، جو BA کرنے بعد گھر کی سب سے بڑی لڑکی ہونے کے باعث گھریلو ذمہ داریاں احسن طریقے سے نپٹا رہی تھی۔ یہ کیا بات ہوئی دادی اماں؟ تخت تو میں نے بھی ساتھ اٹھایا تھا، مگر آپ نے ساری کی ساری دوائیں مہوش آپی کو دے ڈالی۔ مجو سخت خفا نظر آ رہا تھا۔ ارے ہاں، تو بھی تو بڑا اچھا بچہ ہے، میرا اتنا خیال رکھتا ہے۔ اب دیکھنا، کوئی ہفتے بھر سے میں تجھے کہہ رہی ہوں کہ میری چارپائی کی دوائیں ڈیلی پڑ گئی ہے، ذرا سا اسے کس دے، مگر مجال ہے جو میرے اس سگر بچے کے کان پر جوں تک رینگی ہو۔ دادی اماں نے طنزیہ انداز میں گردن جھکائے آئیں بائیں شائیں کرتے مجو کو دیکھا۔ دادی، یہ مجو بڑا صاف ستھرا رہتا ہے، اس کے بالوں میں جوئیں ہوتی ہی نہیں تو کان پر کہاں سے رینگیں گی؟ مہوش نے ذرا سا تیل دادی کے سر میں انڈیلتے ہوئے کہا تو مجو جھٹ سے بال سنوارنے لگا۔ ویسے مہوش آپی، آپ بات 16 آنے کہتی ہیں، صفائی پسند تو میں واقعی بہت ہوں۔ جی ہاں، جبھی تو تمہارا سرمئی سویٹر سیاہ رنگ میں بدل گیا ہے۔ مہوش کے کھلے طنز پر مجو میاں نے سر پٹا کر دادی کو دیکھا، جو بڑی ارکریزی سے اس کے سویٹر کا اصل رنگ ڈھونڈ رہی تھی۔ وہ میں دادی کی چارپائی، وہ جھٹ پٹ دادی کے کمرے میں گھس گیا تھا، جبکہ مہوش دادی کی چٹیا بناتے ہوئے مسکرا دی تھی۔ مجو 7 سال کی عمر میں اس گھر میں آیا تھا۔ اس کا باپ آغا صاحب کی زمینوں پر کام کرتا تھا اور اب اس ماحول میں اس قدر رچ بس گیا تھا کہ نہ تو گھر کے مکین اس سے واپس بھیجنے پر رضامند ہوتے تھے اور نہ ہی مجو نے ایسا کوئی ارادہ ظاہر کیا۔ آنے والے نے خاصی حیرت سے تخت کے چاروں طرف گھوم پھر کر گرم اونی چادر میں لپٹی لپٹائی اس چیز کو دیکھا تھا جو کسی زاویے سے اس کی سمجھ میں نہ آ رہی تھی۔ تب اس نے ہاتھ میں پکڑا سفری بیگ تخت کے سرہانے زمین پر رکھا اور دونوں ہاتھ کمر پہ رکھ کر ارد گرد دیکھنے لگا۔ پورے گھر پہ اس وقت خاموشی طاری تھی، لیمو کے پیڑ پہ بیٹھی چڑیوں کی چوں چوں کے سوائے اس وقت کوئی دوسری آواز نہ سنائی دے رہی تھی۔ وہ جھک کر تخت پر بیٹھ کر سوچنے لگا کہ اسے دستک دے کر اندر آنا چاہیے تھا۔ تبھی اس گرم چادر میں لپٹی چیز میں سے ہلکی ہلکی خراٹوں کی آواز اس تک پہنچی تو وہ خوشی کے مارے اچھل پڑا۔ کم از کم اس بات کا ثبوت تو مل گیا تھا نا کہ گھر میں اس وقت کوئی ذی روح موجود ہے، اور اسی ذی روح کو خواب غلفت سے بیدار کرنے کا ارادہ لیے وہ کھڑے ہو کر ہلکا سا کھنکھاڑا تھا۔
عین اسی وقت برآمدے میں کھلنے والے دروازے سے سیاہ پلین سوٹ پر دھنک رنگ دوپٹہ اوڑھے ایک لڑکی برآمد ہوئی تھی۔ برآمدے کی 2 سیڑھیاں اتر کر کھنکھاڑتے ہوئے اس نے مگن سے انداز میں سامنے دیکھا تھا اور پھر ایک دم ٹھٹک کر رک گئی تھی۔ ایک لمحے کے لیے اس کی آنکھوں میں بے تحاشا تخیل امٹ کر آیا تھا اور اگلے ہی لمحے اس نے پوری قوت سے چیخنے کے لیے منہ کھولا تھا۔ آنے والے نے متوقع چیخ کے پیش نظر اپنے دونوں ہاتھ کانوں پر رکھ لیے تھے، مگر وہ لڑکی اس قدر خوفزدہ ہوئی تھی کہ چیخ تو خلق سے برآمد نہ ہو سکی، البتہ ہاتھ میں پکڑا تھال ایک دھماکے سے زمین پہ جا گرا تھا۔ تھال میں موجود آلو پورے صحن میں لڑکتے چلے گئے تھے اور اس دھماکے نے سوئے سوئے ماحول میں گویا سور اسرافیل کا کام کیا تھا۔ تخت پر پڑا وجود ہڑبڑا کر اپنے اونی خول سے باہر نکلا تھا۔ کک کیا ہوا؟ جب تک ان بوڑھی خاتون کے خلق سے کیا ہوا برآمد ہوا تھا، اس وقت تک تخت کے پاس کھڑا شخص نادیدہ مرغی کی کھوج میں تخت کے نیچے بھی جھانک چکا تھا۔ وہ لڑکی کی ٹیپ پھنس گئی تھی۔ بوڑھی خاتون نے لڑکی کی نظروں کے تعاقب میں پلٹ کر دیکھا تھا اور ایک بالکل اجنبی دیو کامت شخص کو اپنے انتہائی قریب دیکھ کر ان کی آنکھیں حیرت کی شدت سے پھیل کر ان کے کانوں کو جا لگی تھیں۔ ہائے میری ماں! انہوں نے ایک دھائی دی اور اس کے ساتھ ہی دوبارہ تکیے پر لڑکھ گئیں۔ دادی اماں! وہ لڑکی تڑپ کر بھاگی تھی۔ بہت جذباتی ہے، لگتا ہے پاکستانی فلموں کی ہیروئنوں سے متاثر ہے۔ اجنبی نے تعصب سے دادی اماں کے اوپر گر کر بلکتی ہوئی پوتی کو دیکھا۔ دادی اماں، یہ کیا ہو گیا ہے آپ کو؟ آنکھیں کھولیں، آپ ہمیں چھوڑ کر نہیں جا سکتی۔ ہائے! اجنبی نے پریشان ہو کر نیم سیاہ بالوں سے ڈھکی پشت کو گھوڑا۔ دیکھیں محترمہ، آپ کی دادی اماں کہیں نہیں جا رہی، باہر کا دروازہ بند ہے۔ اس نے اس کے کندھے کو ذرا سا ہلا کر تسلی دینی چاہی، مگر یہ اٹھ کیوں نہیں رہی؟ کیا ہو گیا ہے انہیں؟ وہ ان کے ہاتھ سہلانے لگی۔ انہیں تو کچھ نہیں ہوا، البتہ مجھے کچھ ہو کر رہے گا۔ اس نے سنہری رنگت پر شفاف پانیوں سے لبریز سیاہ آنکھوں سے نظریں چرا کر زیر لب کہا تھا اور جھک کر دادی اماں کے گال تھپتھپانے لگا تھا۔ کچھ لمحوں بعد ہی انہوں نے پٹ سے آنکھیں کھول دی تھیں اور اس سے پہلے کہ وہ اسے دیکھ کر دوبارہ سے بے ہوش ہوتی، اس نے انہیں دونوں بازوں سے تھام کر تخت پر بٹھا دیا تھا۔ دیکھیے پلیز، اب دوبارہ مت بے ہوش ہو جائیے گا، ورنہ آپ کی یہ پوتی ترس سے آپ کے قدموں میں گر کر جان دے دیں گی اور دادی سے محبت کی عظیم اور لازوال داستان اپنے پیچھے چھوڑ جائیں گی، اور ہیر رانجھا مسی پنو کی طرح دادی پوتی کی کہانیاں بھی زبان زدام ہو جائیں گی۔ آئے ہائے، بولے چلے جا رہے ہو، کون ہو تم؟ کہاں سے آئے ہو؟ دادی نے کپکپاتی آواز میں اس کا حدود اربع معلوم کرنا چاہا اور جھٹ سے مہوش کو کھینچ کر اپنی آغوش میں چھپا لیا۔ اوف بڑی اماں، نہ تو ہم چور ہیں نہ ڈاکو، پھر کیوں اس طرح کے سوال کر کے انہیں ہراساں پریشان کیے جا رہی ہیں؟ اس کا اشارہ مہوش کی طرف تھا۔ دیکھیے ذرا کس قدر سہمی ہوئی ہیں، کمال ہے، ہمارا تو دل ڈوبا جا رہا ہے اور آپ ہیں کہ پوتے کی پرواہ نہیں۔ اس نے جیسے ان کی سنگ دلی کی نشاندہی کی۔ ارے منحوس، پتہ نہیں کون ہے یہ؟ اڑے ہے کوئی؟ دادی اماں نے مدد طلب نظروں سے ادھر ادھر دیکھا، مگر نچلے پورشن میں اس وقت کوئی موجود نہیں تھا اور اوپر کے پورشن میں ان کی آواز ابھی تک پہنچی ہی نہ تھی۔ بڑے افسوس کی بات ہے، آپ نے مجھے ابھی تک نہیں پہچانا۔ وہ ایک دم دل گرفتہ ہو کر اپنا تعارف کروانے لگا تھا۔ بڑی اماں، میں ضیاء حسن ہوں، آپ کا نواسہ ہے۔ اس کے نواسہ کہنے پر وہ بری طرح چونکی تھی اور پھر اینک درست کرتے ہوئے بغور اسے دیکھنے لگی تھی۔ مائکروسکوپ لا دوں بڑی اماں؟ ان کے دیکھنے کا انداز ہی ایسا تھا کہ وہ کہے بغیر نہ رہ سکا تھا۔ دادی اماں کڑی مشقت کے بعد بھی اسے پہچان نہ سکیں تو الجھ کر سیدھی ہو بیٹھیں۔ اے میاں، کس کے بیٹے ہو تم؟ جواباً شرماتے لے جاتے ہوئے کہا گیا تھا، دراصل میں اکلوتا ہوں نا، اس لیے اماں ابا نے آدھا آدھا بانٹ رکھا ہے، آدھا اماں کا ہوں آدھا ابا کا۔ ماشاءاللہ، تمہارے اماں بابا نے اولاد بھی مونگ پھلی روڑیوں کی طرح بانٹ رکھی ہے۔ اڑے میری بلاد سے تم بے شک پورے خاندان میں پٹ جاؤ، میں تو تمہارے اماں ابا کے نام پوچھ رہی ہوں۔ دادی اماں بھنا کر اس پہ چڑھ دوڑی تھی۔ اوف، بتا رہا ہوں، ڈانٹے تو نہیں نا؟ میں آپ کی خالہ زاد بہن سائقہ کا نواسہ اور دردانہ بیگم کا فرزند ارجمند ہوں۔ اس نے قدرے ناراضگی سے اپنا پورا تعارف کروایا۔ ابھی تو آپ کہہ رہے تھے آپ ضیاء حسن ہیں اور اب کہہ رہی ہیں میں ارجمند ہوں۔ مہوش نے مشکوک نگاہوں سے اسے گھوڑا۔ ارے ٹھہرو، تم کہیں اپنی دردانہ اور عبدالنواز کے بیٹے تو نہیں؟ دادی چاند کے پرجوش لہجے پر اس نے خوشی سے اس بات میں سر ہلایا تو وہ جھٹ پٹ اسے بازوں میں لے کر پیار کرنے لگی۔ ارے چاند، تم نے آتے ہی کیوں نہ بتا دیا؟ وہ اپنے رویے پر پشیمان ہونے لگی اور مہوش شرمندہ سی ہو کر صحن میں بکھرے آلو کٹھے کرنے لگی تھی۔ ارے جاؤ مہوش، جلدی سے پہلے بچے کے لیے چائے بنا کر لاؤ، کتنی دور سے سفر کر کے آیا ہے بچہ، کراچی کوئی گھر کے پچھواڑے تو نہیں کھڑا نا؟ دادی اماں کے لہجے میں بلا کی چاشنی گلی ہوئی تھی۔ مہوش نے اوپر جا کر پہلے اپنی امی اور بڑی چھوٹی چچی کو مہمان کے آنے کی اطلاع دی، جو دھوپ میں لحاف سکھانے کے بہانے خاندان بھر کو موضوع بحث بنائے ہوئے تھیں، اور پھر کچن میں گھس گئی۔ چائے بنا کر دیگر لوازمات کے ساتھ وہ باہر آئی تو ضیاء حسن چاروں خواتین کے نرغے میں بری طرح ہنسا بیٹھا تھا اور خاندان میں ہونے والے نت نئے واقعات چٹکارے لے لے کر سنا رہا تھا۔ فلاں کا بیٹا پڑھنے کے لیے امریکہ گیا تھا، مگر وہاں جاتے ہی شادی رچا لی۔ ہاں ہائے، یہ رد عمل خواتین کی طرف سے سامنے آیا تھا۔ رضیہ خالہ کی منجلی بیٹی کی منگنی ٹوٹ گئی۔ خواتین کا اظہار افسوس تک محدود ہو کر رہ گیا تھا۔
शाइस्ता आपा की दादी सास पिछले माह फौत हो गई। हक। दादी की सर्द आह ने माहौल की हंकी में इजाफा कर दिया था। इस उम्र में फौत होने पर तो शादियाने बजे होंगे, महविश ने ट्रे मेज पर रखते हुए सोचा। नवीदा फुप्पो का पाँव सेहन में फिसल गया था, टांग की हड्डी टूट गई थी। आजकल बेचारी फुप्पो अपने जालिम और सफाक बहू के आसरे पे जी रही हैं। उफ तौबा तौबा। ज़िया भाई चीनी कितनी? महविश कोई तीसरी बार मिनमिनाई थी। ज़्यादा फ्री होने की ज़रूरत नहीं, मेरा नाम ज़िया हसन है। इसने गोया भाई कहने पर नागवारी से चिताया था। महविश शर्मिंदा होकर रह गई। चीनी कितनी? इससे पहले कि वो दोबारा खबरनामा जारी करता, महविश ने पूछ लिया था। चीनी की क्या ज़रूरत है, ज़रा सी चाह मिला दें। बहुत धीरे से कहा गया था। महविश ने सटपटाकर सर उठाया था और पब्लिक को खबरों पे तबसरे में मसरूफ़ देखकर इसकी जान में जान आ गई थी। 2 चम्मच। इसकी घूरती नज़रों के जवाब में इत्मीनान से कहकर वो दोबारा इन लोगों की तरफ मतवज्जा हो गया था और महविश ने अपना बेतहाशा गुस्सा दबाते हुए चाय के कप में 2 चम्मच डाले थे, मगर 5 मरतबा। महविश बेटी, तुम ज़रा जवेद का कमरा ठीक कर आओ। फ़िलहाल ज़िया वहीं आराम कर लेगा। अम्मी के कहने पर महविश ऊपर जावेद के कमरे में चली आई और इस कमरे की हालत ज़ार देखकर इसका दिल चाहा था सर पे हाथ रखकर चीख कर रो दे। बहरहाल बड़े ज़ब्त के साथ वो कमरे के एक कोने से शुरू हुई थी। लिहाफ बेड के बजाय फर्श पर पड़ा था, इससे तय करके ऊपर रखा। बाथरूम से गीला तौलिया निकाल कर टेरेस की ग्रिल पर फैलाया। फर्श पे बिखरे कपड़े उठाकर खोंटी पे लटकाए। बेड पे बिखरी किताबें दोबारा से अलमारी में रखीं। ड्रेसिंग टेबल पर सजे मूंगफली के छिलके और च्युइंगम के रैपर समेट कर डस्टबिन में डाले और जब कमरे की हालत ज़रा सुधरी तब वो नीचे आई। दादी अम्मा ने अपनी पेस्ट्री खत्म करके चाय का कप होंठों से लगाया ही था जब इसने कमरा दुरुस्त हो जाने की इत्तला अम्मी को दी। अरे महविश बेटी, दादी ने हैरत से इसे देखा। जी दादी, इसने सवालिया नज़रों से इन्हें देखा। एक या चीनी दान में चाय डालकर दी है मुझे? जी। महविश ने होंठों की तरह मुंह खोलकर पहले दादी को और फिर इसे देखा था, जो बड़े मज़े से चाय का आखिरी घूंट हलक में उंडेल कर उठ खड़ा हुआ था। मेरा ख्याल है अब मैं कुछ देर आराम कर लेता हूँ। इसने झुककर अपना बैग उठाया और जाने के लिए आगे बढ़ा। महविश ने 2 कदम पीछे हटकर इसे गुजरने के लिए जगह दी। वो जाते जाते ऐन इसके सामने रुक गया था। वैसे अब चाय बहुत अच्छी बनाती हैं, बज़ाहिर बहुत संजीदगी से कहा था, मगर लहजे में छुपी शरारत को महसूस करके महविश इस तरह शर्मिंदा हुई थी कि ठोड़ी सीने से जा लगी थी और इसकी काबिले रहम हालत को महसूस करते हुए ज़िया हसन आगे बढ़ गया था। महविश किचन के ऐन वस्त में बैठी मटर छीलने के साथ साथ इस स्टूपिड से ज़िया रहमान की आमद के बारे में बता रही थी, जो 2 घंटे सोने के बाद अब कहीं बाहर जा चुका था और जिसके दीदार से अभी तक जावेद और शानी के सिवा सब महरूम थे। यही वजह थी कि शज़ीना, ज़ारा और रिमना इस वक्त चेहरों पे इश्तियाक लिए इसके गिर्द बैठी थी। वो अभी-अभी कॉलेज से वापस आई थी। शज़ीना एमए उर्दू की क्लासेस अटेंड कर रही थी। ज़ारा और रिमना बीए में थीं। वैसे देखने में कैसा है? पता नहीं यार, मैं तो डर के मारे से ठीक तरह देख भी नहीं पाई थी। इसने जवाब ज़ारा को दिया था और ज़ोरदार चपत रिमना के हाथ पर लगाई थी, जो पिछले कई मिनट से मटर के दाने फांकती चली जा रही थी। चलो आएगा तो देखेंगे। आप ये बताएं, रात खाने में क्या बना रही हैं? ज़ारा की बात पर गुफ्तगू का रुख रात के खाने की तरफ मुड़ गया था। ये निमरा कहाँ है, नज़र नहीं आ रही? महविश ने छिलके समेट कर टोकरी में डालते हुए पूछा। कल इसका टेस्ट है, गालिबन इसी की तैयारी में मसरूफ़ होगी। रिमना हाथ झाड़ती हुई उठ खड़ी हुई थी। सुनो अम्मी, ऊपर होंगी, इनसे कहना सूरज गरूब हो चुका है, अब लिहाफ समेट कर नीचे चली आएँ। महविश ने बाहर निकलती रिमना से कहा था। मेरे ख्याल में ये कहना ज़्यादा मुनासिब होगा कि अगर वो आज की ताज़ा तरीन खबरों पर सिरे हासिल तबसरा कर चुकी हों तो नीचे चली आएँ। रिमना ने मुस्कुराकर तौसीक की थी। मेरी अम्मी तो यकीनन एक ही गम में घुली जा रही होंगी। ज़ारा के कहने पर महविश ने सवालिया नज़रों से इसे देखा। यही कि आफ़ताब ने बाहर जाकर शादी क्यों कर ली? क्योंकि इनके ख़्याल में ख़ानदान के किसी भी आला तालीम याफ़्ता और हैंडसम लड़के पर सबसे ज़्यादा हक़ ख़ानदान वालों का होता है। मेरा ख़्याल है कि इस गम में सिर्फ़ तुम्हारी ही नहीं, औरों की अम्मियाँ भी घुली जा रही होंगी। महविश के अंदाज़ पर ज़ारा बेसाख्ता हँस पड़ी थी। दादी अम्मा उठ जाइए अब। रिमना ने जाते-जाते दादी को आवाज़ लगाई। क्यों, क्या हो गया? सर से पाँव तक तने ख़ैमे में से दादी की आवाज़ उभरी थी। हुआ तो कुछ नहीं, अलबत्ता हो जाएगा, क्योंकि सोने से पहले जो घोड़े गधे आप बेचना भूल गई थी वो अपने अस्तबल से बाहर आ चुके हैं। सीढ़ियाँ चढ़ते हुए इसने बुलंद आवाज़ में कहा था और सिहन में बिछी कुर्सियों पर विराजमान जावेद और शानी न जाने क्यों चौंक पड़े थे। दादी ने खैमे में से सर निकाला और मंदी मंदी आंखों से माहौल का जायजा लेने लगी। हल्की नरम सुनहरी धूप कब की रुखसत हो चुकी थी। सिहन में इधर उधर बिखरी चीज़ें इस बात की गवाह थी कि सब बच्चे अपने स्कूल कॉलेज से वापस आ चुके हैं। मसलन तख्त के पास ही जावेद के जोगर्स पड़े थे, जिनके अंदर से जुराबें तकरीबन बाहर उबल रही थीं। शिराज की साइकिल बरामदे की सीढ़ियों के पास पड़ी थी। बैट बॉल सहन के ऐन वस्त में पड़े थे। विकेटों के नाम पर आगा साहब का हुक्का अभी तक अपने फ़राइज़ निभा रहा था। दादी अम्मा जल भुन गई थीं इस सारी सूरत हाल से। ज़रा तरीका सलीका नहीं इन लड़कियों में। सारे घर में कड़े लगाती फिरती हैं, मगर मजाल है कि रास्ते में आए चीज़ को उठाकर इसकी जगह पर रख दें। ए सारा! इन्होंने बगैर दुपट्टे और बगैर जूते के कॉलेज यूनिफॉर्म पर ढीली डाली जर्सी पहनकर लापरवाही से सहन में घूमती ज़ारा को पुकारा। लंबी चुटिया से आज़ाद होने वाले छोटे छोटे बालों को कानों के पीछे अरसती वो दादी की तरफ मतवज्जा हुई थी।
ये रास्ते में पड़ी चीज़ें क्या बाहर से कोई आकर उठाएगा? चलो जल्दी से सारी चीज़ें समेटो। दादी, बस 1 मिनट अभी आई। ना, ना, अभी से वापस पलटो। या फिर उठाऊँ मैं अपनी चप्पल? ज़ारा ने इनके तेवर देखकर खिसकने का इरादा मुलतवी कर दिया था। तब दादी की तवज्जो जावेद और शानी की तरफ पलट गई। इन दोनों के दरमियान गालिबन कीनू खेलने का मुकाबला हो रहा था। यही वजह थी कि टोकरी में से लम्हा ब लम्हा कीनू गायब होते जा रहे थे और फर्श पर छिलकों के ढेर में इजाफा होता चला जा रहा था। पास खड़ा मज्जू आंखें फाड़ फाड़ कर इनको जिन भूतों की तरह खाते देख रहा था। छिलकों का अंबार जू जू बढ़ता जा रहा था। मज्जू का दम निकलता जा रहा था। ए मज्जू, तुम क्यों गौतम बुद्ध की तरह एक ही जगह जम गए हो? दादी के कहने पर गौतम बुद्ध मुतहर्रक होकर रूहान से लहजे में बोला था। दादी, देखिए ना, इन दोनों को किन्नुओं का पूरा टोकरा खत्म कर गई हैं और डकार तक नहीं ली। ना तुम्हें किस बात पर इतराज है, टोकरा खत्म करने पर या डकार न लेने पर? शानी जरा देर सांस लेने को रुका था। अपने महरूम रह जाने पर देख लीजिएगा, मुझ गरीब की आह लगेगी आपको, ऐसी बददुआ दूंगा कि। क्या? शानी चीख उठा था। तू हमें बददुआ देगा, यानी कि हमें? अच्छा, दे जरा बददुआ। वह इत्मीनान से बाजू चढ़ाने लगा था। दे दूं? मज्जू ने डरते डरते इजाजत ली। हाँ यार, अब दे भी दो। जावेद ने उकताकर कहा। अल्लाह करे आप और लंबे हो जाएं। मज्जू ने कहकर दौड़ लगा दी थी और ये तो वो बददुआ थी जो लगे ही जा रही थी, बल्कि इससे चिपक कर रह गई थी। और ये इसके बेतहाशा लंबे कद का करिश्मा ही तो था कि यूनिवर्सिटी में लड़कियां या तो इसे देखकर मुस्कुराने लगती थीं या फिर एक्सक्यूज मी भाईजान कहकर आगे बढ़ जाती थीं। लिहाजा इस वक्त वो ताव खाकर मज्जू के पीछे लपका था और शामत अमाल के मज्जू सीधा कमरे से निकलती निमरा से जा टकराया था। फिटे मुंह तुम्हारी, ये बटनों जैसी आंखें तुम्हें अल्लाह ने देखने को दी हैं, वो पहले ही भरी बैठी थी। हाँ तो मैंने कौन सा कमीज पे लगा रखी हैं जिससे देखो मुझे ही डांटे चला आता है। मज्जू दिल बर्दाश्ता होकर सहन के ऐन वस्त में बैठ गया था। ये लें, बैठा हूँ, यहाँ मारने जितना मारना है। इसने शानी को दावत दी और शानी को इससे मारना थोड़ी था। इसने तो दूर खड़े होकर हाथों से गुदगुदी का इशारा ही करना था और नज्जू को हंसते हंसते बेहाल हो जाना था। और चंद लम्हों बाद ही यही हुआ था। अरे बंदर की औलाद, तू क्यों शुतुरमुर्ग जैसी गर्दन निकाल कर इधर उधर झांक रहा है? चल हट पीछे। दादी अम्मा ने दीवार पर आधे से ज्यादा झुके हमसायों के बच्चों को लताड़ा, जो मज्जू की दुर्गत बनते देखकर खुश हो रहा था। अब्बा, ये दादी अम्मा आपको बंदर कह रही हैं। बच्चे ने झट गर्दन मोड़कर अपने अब्बा को इत्तला दी तो दादी अम्मा गड़बड़ा गई। मैंने ऐसा कब कहा कमबख्त? क्यों, आपने अभी मुझे बंदर की औलाद नहीं कहा? बच्चा चहक कर बोला था। ठहर जा, तुझे तो मैं अभी बताती हूँ। दादी ने फौरन से पेशतर तख्त के पास पड़े जोगर से इस्तफादा किया था। वार बिल्कुल निशाने पर गया था और बात के इस वक्त तक बच्चे की जगह इसकी माँ संभाल चुकी थी और अब अपनी नाक पकड़े दोहरी हुई जा रही थी। ओई माँ, ये क्या हो गया? शर्मिंदगी के मारे दादी अम्मा का बस नहीं चल रहा था कि अपना सर उतार कर बगल में दुबा लें या अपने खैमे समेत जमीन में समा जाएं। दूसरी तरफ तमाम हंगामों से बेनियाज निमरा जावेद की मिन्नत समाजत में मसरूफ थी। जावेद भाई प्लीज़, कल मेरा बहुत अहम टेस्ट है, ये सवाल समझा देना। वो इकनॉमिक्स की किताब हाथ में पकड़े लजादिक से कह रही थी। सॉरी भाई, मैं मसरूफ हूँ। बड़ा बेलचक अंदाज था। निमरा ने हैरत से देखा। दोनों टांगे सामने कुर्सी पर फैलाए, सीने पर हाथ बांधे, आंखें बंद किए वो कुर्सी पर नीम दराज था। वो कोशिश के बावजूद जान ना पाई थी कि मसरूफ किस काम में मसरूफ है। जावेद भाई प्लीज़, इससे लगा वो ज़रूरत के वक्त गधे को भाई बना रही है। लड़की, तुमने सुना नहीं, मेरे पास वक्त नहीं है। तो मुझसे ले लें। निमरा ने झट अपनी घड़ी इसके सामने की। जवाबन जावेद ने आंखें खोलकर कड़े तेवरों से उसे घूरा था। देखिए ना, अगर मैंने टेस्ट नहीं दिया तो मिस मुझे क्लास से बाहर निकाल देंगी। हाँ, टेस्ट देने की सूरत में भी यही होगा। बड़ी संजीदगी से कहता लगाया गया था। ठीक है, नहीं तो ना सही मैं भी दादा जान से शिकायत लगाऊंगी आपकी। उसने धमकी दी। ओ स्टूपिड, तुमने हमें गधा समझ रखा है? जी नहीं, मैं गधे की शान में गुस्ताखी नहीं कर सकती। वह जलकर रह गई थी। जावेद मोहतरम यकीनन इस वक्त बड़ी तुरंग में थे, मगर न इस बात का इसे अमली जवाब मिल चुका होता। मोहतरमा, के नाना मोहतरम अपने दरीना दोस्त के यहाँ दावत पर गए हैं और इनकी आमद कल सुबह मुतवक्का है। हा हा हा। जावेद ने गोया कल की डांट का पूरा पूरा बदला चुकाया था। वो अपनी जगह ठूस होकर रह गई, जानती थी अब किसी सूरत इसे मजबूर नहीं किया जा सकता था। जावेद इसकी रोनी सूरत से खर्च उठाता गर्दन अकड़ा कर पास से गुजर गया था। इतनी मत अकड़ाइए, गर्दन टूट जाएगी। वह जल भुनकर कोयला होती किचन में मसरूफ महविश के पास आ गई थी, जिसने सारा मामला जान लेने के बाद इसे बड़े आराम से मशवरा दिया था कि वो कल कॉलेज से छुट्टी कर ले। जवाबन निम्रा का चेहरा खिल गया। कमाल है, मुझे पहले ये ख्याल क्यों नहीं आया? इसने फौरन नकारा बजाकर अपनी कल की छुट्टी का ऐलान कर दिया था। नतीजतन घर में हर तरफ नकारे ही नकारे बजने लगे थे, गोया सबकी छुट्टी पक्की थी। छुट्टी तो कर ली है, मगर जावेद साहब आपको मज़ा ज़रूर चखाऊंगी। निम्रा ने मुंह पर हाथ फेरते हुए दिल के दिल में मुतहम्मम इरादा किया था। वो चारों इस वक्त बरामदे की सीढ़ियों पर विराजमान थी। महविश की गोद में मैगजीन खुला पड़ा था और वो चारों बहुत इन्हमाक से फिल्मी अदाकारों और अदाकाराओं और तारीफ़ व तनकीद में मसरूफ़ थीं। तभी बैरूनी दरवाज़ा एक धमाके से खुला था और हाँकता कांपता मज्जू गिरने के से अंदाज में घर में दाखिल हुआ था। या वहशत,
کیا کتا پیچھے لگا ہے تمہارے؟ زارا نے ماتھے پر بل ڈال کر کہا۔ نہیں مرغا، مجو ہونک بنا ہوا تھا۔ کیا تمہارے پیچھے مرغا لگا ہوا ہے یعنی؟ نہیں باجی، مرغا میرے پیچھے نہیں لگا، میرے سینے سے لگا ہے، مجو نے فخریہ انداز میں کہا تھا۔ کیا؟ ان چاروں نے حیرت سے اسے دیکھا۔ کپڑے میں لپٹی کوئی چیز اس نے دونوں بازوں میں بھینچ کر سینے سے لگا رکھی تھی۔ انہیں مشکوک ہوتے دیکھ کر مجو نے اپنی گز بھر لمبی زبان دانتوں تلے دبا لی تھی، گویا اس سے پہلے اس نے جو کچھ کہا وہ جلد بازی کا نتیجہ تھا۔ اے مجو، سیدھی طرح بتا چکر کیا ہے؟ نمرا اٹھ کر اس کی طرف بڑھی تو اس نے پوری قوت سے اوپر کی طرف دوڑ لگا دی تھی اور جاوید کے کمرے میں پہنچ کر ہی دم لیا تھا۔ یقیناً کوئی گڑبڑ ہے۔ زائرہ نے پرسوچ نظروں سے خالص سیڑھیوں کو دیکھا۔ اس سے پہلے کہ وہ اس گڑبڑ کی تہہ تک پہنچنے کی کوشش کرتی، بیرونی دروازہ کھول کر ایک بچہ اندر داخل ہو گیا تھا۔ یہ وہی بندر کی اولاد ہے نا؟ رمنا کے کہنے پر مہوش نے پوری قوت سے اس کا پاؤں دبایا تھا۔ باجی، آپ نے ہمارا مرغا تو نہیں دیکھا؟ لڑکے نے بڑی ہوشیاری سے چاروں طرف کا جائزہ لیتے ہوئے پوچھا۔ نہیں بھائی، جب تمہارا مرغا سامنے آتا ہے ہم آنکھیں بند کر لیتے ہیں، زائرہ نے بڑے پیار سے جواب دیا تھا۔ مرغا؟ شزینہ کی آنکھیں ایک لمحے کے لیے سکڑنے کے بعد پھیلی تھیں۔ اس کے معنی خیز لہجے پر سب نے بے اختیار سر اٹھا کر سینوں کے خاتمے پر بند دروازے کو دیکھا تھا۔ نہیں بھیا، ہم نے نہیں دیکھا۔ رمنا نے فوراً اسے ٹالنا چاہا۔ تبھی مجو ہاتھ جھاڑتا ہوا بڑے اطمینان سے واپس آیا تھا۔ مجو بھائی، آپ نے ہمارا مرغا تو نہیں دیکھا؟ لڑکے نے فوراً اس سے پوچھا۔ ہاں دیکھا ہے۔ مجو کی ایمانداری پر بچے کے ساتھ ساتھ لڑکیاں بھی حیران رہ گئی تھیں۔ کہاں ہے؟ ہانڈی میں میرا مطلب ہے ہانڈی میں پانی ڈال کر 1000 مرتبہ مرغا بولو، وہ جہاں کہیں بھی ہوگا تمہیں پانی میں نظر آ جائے گا۔ مجو بھائی، سچ کہہ رہے ہو نا؟ آزمائش شرط ہے۔ مجو کا لہجہ پر یقین تھا۔ لڑکا فٹافٹ باہر بھاگ گیا تھا۔ مجو میاں، سیدھی طرح بتا دو اصل بات کیا ہے؟ شزینہ نے کڑے تیوروں سے اسے گھورا تھا، مگر وہ پر اسرار مسکراہٹ چہرے پر لیے ڈیٹھ بنا رہا تھا۔ کھلا ذہن اس وقت مکمل خاموشی اور اندھیرے کی زد میں تھا۔ بزرگ حضرات کھا پی کر اپنے اپنے بستروں میں دبک گئے تھے۔ لڑکے سارے کے سارے ہال کمرے سے جا چکے تھے، البتہ لڑکیاں ابھی تک ہال کمرے میں موجود تھیں اور خاصی بے یقین بھی تھیں۔ وجہ لڑکوں کی پر اسرار سرگرمیاں تھی کہ نہ تو آج دیر تک ٹی وی کے سامنے نشست جمی تھی اور نہ ہی حسب عادت انہیں چرانے کے لیے کھانے میں طرح طرح کے نقص نکالے گئے تھے۔ پہلے تو سب کا یہی خیال تھا کہ شاید ضیاء حسن کی وجہ سے رعایت برتی گئی ہے، مگر جس طرح مجو بے پاؤں کچن سے کمرے اور کمرے سے کچن تک کے چکر لگا رہا تھا، ان کا مشکوک ہونا لازم تھا۔ انہوں نے چٹائی پر گدے ڈال کر لحاف بھی یہیں رکھ لیے تھے، کیونکہ دادا جان آج گھر پہ نہیں تھے، اس لیے ان کا ارادہ رات گئے تک ٹی وی دیکھنے کا تھا، جبکہ عام حالات میں ٹی وی خبرنامے کے بعد بند کر دیا جاتا تھا۔ یار کچھ پتہ لگاؤ، یہ کیا ہو رہا ہے؟ نمرا سب سے زیادہ بے چین تھی۔ تو پھر آؤ میرے ساتھ، تم سب لوگ یہیں رک کر ہمارا انتظار کرو گی، مہوش نے پہلے شزینہ اور پھر باقی لڑکیوں کو مخاطب کر کے کہا تھا۔ سنو، احتیاط سے یہاں کھڑی رہنا، جیسے ہی کوئی خطرہ محسوس ہو فوراً الو کی آواز نکال کر مجھے سگنل دے دینا۔ مہوش نے شزینہ کو سینوں کے ساتھ دیوار سے لگ کر کھڑے ہونے کی ہدایت دی اور خود کو اس وقت جیمز بانڈ کی جانشان تصور کر رہی تھی۔ لیکن مجھے کیا معلوم الو کی آواز کیسے نکالتے ہیں؟ شزینہ کی سرگوشی نے اسے چڑھا کر رکھ دیا۔ ایسے ہی جیسے اب نکال رہی ہو، مہوش کہہ کر آہستگی سے سینیاں چڑھنے لگی، جبکہ شزینہ نے اپنی پوزیشن سنبھال لی تھی۔ اوپر جا کر مہوش نے دائیں بائیں دیکھ کر تسلی کی اور اس کے بعد دروازے سے کان لگا دیا۔ یہ کمرہ جاوید کا تھا اور گھر بھر کے لڑکوں کی اوٹ پٹانگ سرگرمیوں کا مرکز بھی۔ کمرے سے بنبناہٹ کی آواز تو آ رہی تھی، مگر کوئی بھی بات ڈھنگ سے سنائی نہ دی تھی۔ مہوش نے زچ ہو کر کی ہول سے آنکھ ٹکا دی تھی اور ابھی کمرے کا منظر پوری طرح واضح بھی نہ ہوا تھا جب اچانک اس کی کلائی کسی مضبوط ہاتھ کی گرفت میں آ گئی تھی۔ وہ بری طرح بوکھلا کر پلٹی تھی۔ کوئی سیاہ رنگ کا دیو تھا جو عین اس کے سامنے کھڑا تھا اور مہوش بی بی کا دل گردہ کوئی سیمنٹ بجری یا ماربل سے تو نہ بنا تھا جو اس خوفناک، ہیبت ناک اور دہشت ناک بلا کو اپنے سامنے پا کر بھی اپنے قدموں پر کھڑی رہتی۔ سو منہ سے بغیر کوئی آواز نکالے مصوفہ اس سے آبھوت کے قدموں میں سجدہ ریز ہو چکی تھی اور بلیک جینز اور بلیک ہی جیکٹ میں ملبوس ضیاء حسن اس کی کلائی ہاتھ میں پکڑے ہکا بکا رہ گیا تھا۔ وہ تو ابھی ابھی چھوٹی چچی سے گپ شپ لگا کر باہر نکلا تھا، جن کا کمرہ اوپر ہی تھا۔ اندھیرے میں وہ جان ہی نہ پایا تھا کہ جاوید کے کمرے کے سامنے کون اس وقت گن سوئیاں لے رہا ہے، اور اب جب وہ بے ہوش وجود عین اس کے سامنے پڑا تھا، اس کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا وہ کیا کرے۔ کچھ ثانیے بعد حواس قابو میں آئے تو وہ لمبے لمبے ڈگ بڑھتا کچن کی طرف گیا تھا۔ کاش میرے بس میں ہوتا تو میں بزدلی اور بدحواسی کی دستار فضیلت سے اس لڑکی کو ضرور نوازتا۔ اس نے عجلت میں پانی کا گلاس بھرا اور واپس بھاگا، مگر وہاں پہنچ کر اس کے ہاتھوں پیروں کے طوطے چڑیاں پھر سے اڑ گئے تھے۔ جائے وہ کوا کسی بے ہوش تو کیا باہوش وجود سے بھی آڑی تھا۔ یا اللہ، کیا میں پاگل ہو گیا ہوں؟ اس نے خالی زمین کو گھورتے ہوئے بڑے تفکر سے سوچا تھا۔ ارے ضیاء، تمہیں کیا ہوا بھائی؟ جاوید اچانک دروازہ کھول کر باہر نکلا تھا۔ کچھ نہیں یار، بس میں تمہاری طرف ہی آ رہا تھا۔ وہ بمشکل خود کو نارمل کر کے کمرے میں داخل ہوا تھا جہاں اس وقت مجو کو شدومت سے کمرے سے باہر بھیجا جا رہا تھا۔ جاوید بھائی، میں بھی، اس نے مسمسی صورت بنا کر جاوید سے گزارش کی تھی۔ بیٹا، تمہاری فلمیں دیکھنے کی عمر نہیں ہے، جاوید نے بڑے پیار سے اسے سمجھایا تھا۔
فلم دیکھنے کے لیے کون بڑا جا رہا ہے جاوید بھائی؟ میں تو اس کوکر کی بات کر رہا ہوں یار، تجھے کوکر بھی ملے گا مگر فی الحال تیری ڈیوٹی یہاں نہیں وہاں ہے۔ بڑے چچا کے عفان نے لحاف مجو کے ہاتھوں میں تھمایا اور اسے باہر کا رستہ دکھایا، مگر مجو نے کوئی اعتراض کرنا چاہا تھا جب جاوید نے چپکے سے 50 کا نوٹ اس کے ہاتھ میں پکڑا دیا۔ بھائی میرے، بس تھوڑی دیر کی بات ہے، گھڑی بھر میں سب لوگ اپنے اپنی جگہ غافل ہو جائیں گے، پھر کمرے میں آ جانا۔ تجھے تو معلوم ہے نا، اگر ابا کو معلوم ہو گیا کہ ہم VCR دیکھ رہے ہیں تو خواہ ناراض ہو جائیں گے۔ اچھا بھائی، جا رہا ہوں میں۔ مجو مجبوراً باہر نکل کر چوکیداری کے فرائض سر انجام دینے لگا تھا اور باقی لڑکوں نے کمرے میں اپنی نشستیں سنبھال لی تھیں۔ زارا، کیا اس موسم میں تربوز ہوتے ہیں؟ نمرا نے جھک کر زارا کے کان میں سرگوشی کی۔ نہیں بھائی، یہ تربوزوں کا موسم نہیں، مگر کھڑکی کے عین سامنے ایک تربوز موجود ہے۔ نمرا نے اصرار کیا تو زارا بھی اچک کر میز پر سوار ہو گئی تھی اور کھڑکی کے اندر جھانکا تھا۔ بے وقوف، یہ تربوز نہیں، جاوید بھائی کا سر ہے۔ وہ دوبارہ نیچے اتر آئی۔ اچھا، پھر اس کے ساتھ ایک گرما بھی موجود ہے جو یقیناً عفان کا سر ہے۔ نمرا نے ایک بار پھر کھڑکی میں جھانک کر انہیں رپورٹ دی۔ ٹھیک ہے، آگے دیکھو، شزینہ نے بے چینی ظاہر کی۔ اس کے بعد؟ ہاں، اس کے بعد کسی کی ٹانگیں شروع ہو گئی ہیں۔ اچھا، اس کے بعد بھی ٹانگیں ہی ہیں؟ اچھا بھائی، معلوم ہو گیا کہ یہ شانی ہے، آگے بول۔ اوئی اللہ، یہاں تو کوکر بھی ہے! نمرا کی آواز میں خاصی حیرت تھی۔ پھپھڑ پھپھڑ کے سا؟ زارا کی حیرت دگنی تھی۔ شاید روسٹ کیا گیا ہے۔ پھپھڑ کو روسٹ کیا گیا ہے؟ شزینہ کو نمرا کی ذہنی حالت پر شبہ ہونے لگا تھا۔ یہ کیا ہو رہا ہے؟ بھاری گونجدار آواز نے انہیں چونکا دیا تھا۔ او گھور دادا جان، یہ آپ ہیں؟ مجھے اپنے کانوں پر یقین نہیں آ رہا۔ نمرا شزینہ کا سہارا لے کر میز سے نیچے کودی تھی۔ بیٹا، کانوں پر یقین آئے گا بھی نہیں، کیونکہ یہ سننے کے لیے ہیں، دیکھنے کو اللہ تعالیٰ نے آنکھوں سے نوازا ہے۔ مگر دادا جان، آپ اس وقت واپس کیسے آ گئے؟ بھائی، ابھی تو وہاں چائے کا دور چل رہا تھا اور صرف 10 ہی تو بچے ہیں۔ وہ لوگ تو رات میں ہی ٹھہرنا چاہتے تھے، مگر مجھے اجنبی جگہ پر نیند کہاں آتی ہے، سو معذرت کر کے چلا آیا۔ مگر تم لوگ یہاں کیا کر رہی ہو؟ ان کے پوچھنے پر سب نے فوراً انہیں آگاہ کیا کہ بھائی لوگ نہ صرف VCR پر فلم دیکھ رہے ہیں بلکہ چوری کا مرغ بھی اڑا رہے ہیں۔ نمرا نے خوب مرچ مسالہ لگا کر اپنے دل کی بڑاس نکالی تھی، جبکہ مہوش اور رمنا ان تینوں کو منع ہی کرتی رہ گئی تھیں۔ انہیں معلوم تھا دادا جان ایسی خرافات پہ کس قدر ناراض ہوتے ہیں اور اب بھائیوں کی درگت بننے کا سوچ کر ہی وہ پریشان ہو گئی تھی۔ ہاں، تو انہیں چاہیے تھا نا کہ ہمیں اعتماد میں لے کر سارا پروگرام تیار کرتے۔ نمرا خود کو حق بجانب سمجھتی تھی، اور جس وقت دادا جان نے پہلی سیڑھی پہ قدم رکھا تھا، اونگتا ہوا مجو ایک دم ہی ہوشیار ہو گیا تھا۔ چھڑی کی ٹک ٹک نے اسے ہلا کر رکھ دیا تھا۔ مارے گئے، وہ لحاف وہیں چھوڑ کر کمرے میں بھاگا۔ مارے گھبراہٹ کے وہ کچھ بول ہی نہ پایا۔ یار، یہ کون سا وقت ہے حروف تہجی یاد کرنے کا؟ عفان کو اس کی آمد خاصی ناگوار گزری تھی، جبکہ جاوید اپنی جگہ ٹھٹک کر رہ گیا تھا۔ وہ کیا دادا جان؟ ہر کوئی اپنی جگہ اچھل پڑا تھا۔ جاوید نے سب سے پہلے اٹھ کر ٹی وی کا سوئچ آف کر کے VCR کو ٹکانے لگایا تھا۔ عفان وارڈروب کے اندر گھس گیا تھا۔ شانی نے بھاگ کر بیڈ کے نیچے پناہ لینی چاہی تھی، مگر حسب معمول اس کا دراز قد آڑے آ گیا تھا۔ ضیاء حسن کمبل اوڑھ کر سوتا بن گیا تھا۔ جاوید کے ہاتھ میں جے نماز آ گئی تھی، سو وہ وہیں سجدے میں گر کر اپنے گناہوں کی بخشش کی دعا کرنے لگا تھا۔ وقت ہی ایسا تھا۔ دادا جان نے کمرے میں داخل ہو کر بغور ہر چیز کا جائزہ لیا تھا۔ ان کے ساتھ ساتھ نمرا، شزینہ اور زارا شرارتی نظروں سے سب کو دیکھ رہی تھی۔ مہوش اور رمنا کے چہروں پر البتہ رحم کے تاثرات خاصے نمایاں تھے۔ تبھی جاوید سلام پھیر کر اٹھ کھڑا ہوا تھا۔ دادا جان کو دیکھ کر چونکنے کی اداکاری خاصی شاندار تھی۔ ہاں بھائی برخودار، کیا ہو رہا ہے؟ دادا جان نماز پڑھی جا رہی تھی۔ ماشاءاللہ، دادا جان نے نثار ہونے والی نظروں سے اپنے عبادت گزار پوتے کو دیکھا۔ بیٹا، نماز پڑھنا اچھی بات ہے، مگر اس کے لیے قبلہ رخ ہونا شرط ہے۔ ان کے طنزیہ لہجے پر جاوید کا دل ڈوب مرنے کو چاہا تھا، مگر چونکہ سردیوں کا موسم تھا اس لیے باز رہا۔ اور شانی بیٹا، پردہ تمہارے پاؤں چھپانے سے قاصر ہے، اس لیے باہر تشریف لے آؤ۔ شانی صاحب دونوں ہاتھوں میں منہ چھپا کر برآمد ہوئے تھے۔ ہاتھ نیچے کرو، اول نمبر کے گدھے ہو تم، دادا جان ڈپٹ کر بولے تھے۔ دادا، گدھے اتنے لمبے نہیں ہوتے، نمرا نے فوراً احتجاج کیا۔ اور اونٹ اتنے بے وقوف نہیں ہوتے، یہ جملہ زارا نے کہا تھا۔ اور کون کون ہے یہاں؟ دادا کی آواز کمرے میں گونجی تھی۔ دادا جان، میں سو رہا ہوں، کمبل میں سے آواز آئی تھی۔ اور میں باہر آ رہا ہوں۔ عفان کپڑوں کے ڈھیر سے برآمد ہوا تھا، اور اس کے بعد جو ڈانٹ پڑی سو پڑی۔ عظیم صدمے کا سامنا تو اس وقت کرنا پڑا جب روسٹ مرغ، چپس کی بڑی سی پلیٹ اور گرما گرم چائے کا تھرمس میز پر سے اٹھا کر لڑکیوں کے حوالے کر دیا تھا۔ گرو جی! شانی تیورا کر جاوید کی گود میں گرا تھا۔ اوہ ہو، فوجیں مرغے کھائیں گی، فوجیں فلمیں دیکھیں گی، فوجیں چپس بھی کھائیں گی! لڑکیاں ان کی صدمے سے پھٹی پھٹی آنکھوں کے سامنے ایک ایک چیز گھماتی باہر نکل گئی تھیں۔ دروازہ بند ہونے پر دروازے کے عقب میں چھپا مجو بھی سامنے آ گیا تھا، اور وہ چاروں اپنے گھونسلوں سمیت اس کی طرف لپکے تھے۔ امی جی! مجو نے دہائی دی تھی اور پھر وہیں بیٹھتا چلا گیا تھا۔ وہ انتہا کی مناسب قد و قامت کا مالک تھا، نہ زیادہ لمبا نہ ٹھگنا، نہ موٹا نہ بہت دبلا پتلا، آنکھیں سبز تھیں یا شاید نیلی، بال البتہ سنہری اور گھنگریالے تھے، رنگت یوں دمک رہی تھی جیسے گندم کی پکی ہوئی سنہری بالیوں پر دھوپ کا عکس پڑ رہا ہو۔ آرمی یونیفارم میں وہ مضبوط قدم اٹھاتا میری طرف آیا اور انتہائی شائستہ و مہذب لہجے میں کہنے لگا،
محترمہ آپ بھی اپنے فرینڈس کے ساتھ کھڑی ہو جائیں، تصویر میں بنا دیتا ہوں۔ اور تم نے کہا ہوگا نو سر پلیز آپ وہاں کھڑے ہو جائیں، تصویر میں بنا لوں گی۔ ایویں سنو تو صحیح، رمنا نے فوراً زارا کو جھڑک دیا۔ وہ اس وقت اپنے کالج ٹرپ کی روداد نہیں سنا رہی تھی۔ پھر میں نے کیمرہ اسے تھما دیا اور خود اپنی فرینڈس کے ساتھ جا کھڑی ہو گئی۔ پھر اس نے تصویر کھینچ دی؟ نمرا نے اشتیاق سے پوچھا۔ کہاں بھائی، وہ تو کیمرہ ہاتھ میں لے کر چلتا بنا۔ میں بھگدڑ اس کے پیچھے بھاگی جب محترم ڈرامائی انداز میں کہنے لگے یہاں تصویر کھنچوانا منع ہے۔ بس پھر وہ کمبخت ایسا ڈیٹ بنا کے 1000 منتیں کرنے کے بعد ہی کیمرہ ہمیں تھمایا۔ بات کے اختتام پر لڑکیوں کے منہ بن گئے تھے۔ ویسے جس انداز میں تم اس کا حلیہ بیان کر رہی تھی وہ مجھے فوجی کم اور شازیہ چودھری کے ناول کا ہیرو زیادہ لگ رہا تھا۔ شہزینہ نے اپنی پسندیدہ مصنفہ کا نام لیا، تبھی کھڑکی میں سے شیراز کا چہرہ نمودار ہوا۔ دادی اماں پوچھ رہی ہیں کیا اس گھر کی لڑکیوں کو باتیں مٹھارنے کے سوا اور کوئی کام نہیں آتا؟ نہیں، رمنا نے جواب دے کر نیا قصہ شروع کر دیا تھا، جبکہ شیراز نے جواب آگے پارسل کر دیا تھا۔ دادی کہہ رہی تھی باہر نکلو، میں کام سکھاتی ہوں تمہیں۔ شیراز دوبارہ کھڑکی میں نمودار ہوا۔ اوفو، بکواس نہیں کرو۔ شیراز کی مداخلت نے سارے واقعے کا مذاق کرکرا کر دیا تھا، اس لیے زارا کا چڑھنا لازم تھا۔ شیراز نے حیرت سے منہ کھول کر اسے دیکھا اور وہی جواب منو ان دادی کے سامنے دہرایا۔ دادی کہہ رہی ہیں کیا بات کرنے کی تمیز بھی نہیں رہی؟ شیراز نے کھڑکی سے جھانک کر دادی کا سندیسہ ان کو دیا۔ نمرا بی بی واقعے میں اس قدر محو تھی کہ شیراز کی بات سنے بغیر جھڑک کر رکھ دیا۔ وہ بیچارہ حیران پریشان قدرے شرمندہ سا ہو کر دادی کی طرف پلٹا۔ دادی، وہ کہہ رہی ہیں زیادہ تمیز سکھانے کی ضرورت نہیں، ٹانگیں توڑ کے رکھ دوں گی۔ اوئی ماں، دادی کا کلیجہ دہل کر رہ گیا۔ اے بہو، آج کیا ہو گیا ہے لڑکیوں کو؟ میں کوئی دیواریں چھتیں پھیلانگتی پھرتی ہوں جو میری ٹانگیں توڑ کے رکھ دیں گی؟ میں تو پہلے ہی چلنے پھرنے سے معذور ہوں۔ دادی اماں بیچاری دہائیاں دینے لگیں۔ جاوید کی امی اپنی جگہ شرم سے پانی پانی ہو گئی تھیں۔ شدید غصے کے عالم میں الٹی سیدھی چپل پہن کر وہ کمرے کی جانب دوڑیں اور وہاں جا کر وہ لتے لیے کہ اگلے پچھلے تمام حساب بے باک کر دیے اور کچھ لمحوں بعد ہی پانچوں کی پانچوں افتاؤں خزاں دادی سے معافی مانگنے کو بھاگی تھیں۔ دادا جان نے کہا ہے رمضان آ رہا ہے، تیاری کر لیں۔ مجو کی آواز پر شانی ایک دم بوکھلا گیا تھا۔ کیا مطلب؟ کیا وہ جیل سے واپس آ گیا؟ لا حول ولا، کبھی تو ڈھنگ کی بات کر لیا کریں بھائی۔ مجو نے گھی کا ٹین تخت پر رکھا۔ میں اس رمضان کی بات کر رہا تھا جس میں روزے رکھے جاتے ہیں۔ اس کی بات سن کر شانی اطمینان سے بیٹھ گیا تھا۔ اور مہوش باجی، انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ پہلی افطاری اور پہلی سحری زبردست قسم کی ہونی چاہیے۔ مجو نے پاس سے گزرتی مہوش کو بتایا تو وہ ٹھٹک گئی۔ یہ دادا جان نے کہا تھا؟ لہجہ و انداز دونوں مشکوک تھے۔ ہاں تو اور کیا، مجو لاپرواہی سے کہہ کر چلتا بنا تھا۔ مہوش بیٹی، کل شاید پہلا روزہ ہو جائے، تم یوں کرو جو سودا سلف منگوانا ہو ایک دفعہ لسٹ بنا دو، میں لیتا آؤں گا۔ ابا کے کہنے پر مہوش اس بات میں سر ہلا کر کچن میں چلی گئی تھی۔ اور واقعی جب اگلے روز پہلے روزے کا اعلان کیا گیا تو وہ سب کچن میں چلی آئیں۔ چونکہ پہلا روزہ تھا اس لیے یہ خدشہ بھی تھا کہ اگر وقت پر آنکھ نہ کھلی تو ایک افراتفری سی مچ جائے گی۔ ماشاءاللہ بھرا پڑا گھر تھا اور اس پر کچن بھی ایک ہی استعمال کیا جاتا تھا کیونکہ الگ الگ پکانے کا اس گھر میں رواج نہ تھا۔ سب کے لیے ایک جیسا پکتا اور سب ایک دسترخوان پر مل بیٹھ کر کھاتے تھے، سو اتنے سارے افراد کی سحری عین اس وقت تیار نہیں کی جا سکتی تھی۔ مہوش نے اپنی ذمہ داری سنبھالتے ہوئے سب میں یکساں کام تقسیم کر دیے تھے اور رات کا کھانا کھا لینے کے بعد سحری کا انتظام اس طرح مکمل کیا گیا تھا کہ صبح اٹھ کر صرف پراٹھے بنانے کا کام رہ جاتا تھا۔ سبیہہ بیگم اور بڑی چچی شائستہ اس دوران کچن کے چکر لگا کر انہیں ہدایات سے نوازتی رہی تھیں اور رات کو جب وہ سونے کے لیے کمرے میں آئیں تو خاصی تھک چکی تھیں۔ یار، کھیر کو پکاتے پکاتے تو میرا اپنا کباڑا ہو گیا ہے۔ زائرہ کمر پہ ہاتھ رکھے کھڑی تھی۔ سحری کے لیے سب کی کھیر کی فرمائش تھی اور اس گھر میں خالصتاً دیسی طریقے سے کھیر پکائی جاتی تھی، خوب ڈھیر سارا دودھ ڈال کر۔ اور اتنے سارے کباب بنانا بھی کوئی آسان کام تو نہیں، نمرا نے فوراً کہا تھا۔ اچھا اب سو جاؤ، صبح وقت پر اٹھنا بھی ہے، مہوش نے انہیں ٹوکا اور خود بھی لحاف میں گھس گئی۔ باقی سب نے بھی اپنی جگہ سنبھالنے میں دیر نہیں لگائی تھی، مگر کتنی ہی دیر کروٹیں بدلنے کے بعد بھی نمرا پر نیند کی دیوی مہربان نہیں ہوتی۔ تبھی اسے خیال آیا کہ شام کو کچن میں کام کرتے ہوئے انہوں نے پچھلے لان میں کھلنے والی کھڑکی کھول دی تھی، بعد میں معلوم نہیں کسی نے بند بھی کی یا نہیں۔ اسے ایک دم فکر لاحق ہو گئی۔ موسم بے حد ٹھنڈا ہونے کے باعث انہوں نے تمام ڈشز فریج سے باہر ہی رکھی تھیں۔ اگر وہ کھڑکی کھلی رہ جاتی تو یقیناً صبح انہیں خالی برتن منہ چڑھاتے ہوئے ملتے۔ وہ آہستگی سے اٹھ بیٹھیں۔ تمام روشنیاں بجھا دی گئی تھیں، صرف ان کے کمرے میں 0 پاور کا بلب روشن تھا۔ اندھیرے میں جاتے ہوئے اسے اچھا خاصا ڈر لگ رہا تھا، مگر کسی اور کو نیند سے جگانا بھی کچھ اچھا نہیں لگ رہا تھا، سو وہ خود ہی دل کڑا کے اٹھ کھڑی ہوئی تھی۔ دبے پاؤں چلتے ہوئے وہ کچن کے دروازے تک آئی تھی اور اندر ہوتی کھٹ پٹ نے اسے بکھلا دیا تھا۔ یقیناً کھڑکی کھلی تھی اور چٹوری بلی اس کی ساری محنت برباد کر رہی تھی۔ اس نے جھپٹ کر دروازے کا ہینڈل پکڑ کر گھمایا اور اس کے ساتھ اسے حیرت کا شدید جھٹکا لگا تھا۔ دروازہ اندر سے بند تھا اور ظاہر ہے بلی سے یہ تو توقع نہیں کی جا سکتی کہ وہ کچن میں دروازے کو کنڈی لگا کر بیٹھی ہو۔ تو کیا چور ڈاکو
ہوں۔ اندر سے ہلکی ہلکی سرگوشیوں کی آواز اس کے خیال کو تقویت دے رہی تھی۔ اسے لگا اس کے حواس یکلخت اڑ گئے ہیں اور ہاتھ پاؤں ڈھیلے پڑ رہے ہیں۔ نہیں نہیں، مجھے اس موقع پر کمزور نہیں پڑنا چاہیے، مجھے کچھ کرنا چاہیے۔ اس نے خود کو مضبوط کرنے کی کوشش کی۔ مجھے زور سے چیخنا چاہیے تاکہ سب گھر والے میری آواز سن کر یہاں جمع ہو سکیں، لیکن نہیں، اگر ان سے پہلے یہ کمبخت ڈاکو برآمد ہو گئے تو میرا قصہ تو یہیں تمام ہو جائے گا۔ اس نے ہاتھ ملتے ہوئے اپنے خیال کو رد کیا، اور اس سے پہلے کہ کوئی نیا خیال اسے سوچتا، دروازے کے پیچھے قدموں کی آواز ابھر آئی تھی۔ نمرا جان، تمہارا تو آخری وقت آ گیا ہے۔ وہ کلمہ پڑھتے ہوئے بے اختیار ہی 2 قدم پیچھے ہٹی تھی۔ تبھی اس کا پاؤں کسی چیز سے ٹکرایا۔ اس نے جلدی سے جھک کر دیکھا، یہ غالباً شیراز کا بیٹ تھا جو نمرا کو اس وقت غیبی امداد محسوس ہوا تھا۔ اس نے مضبوطی سے بیٹ اپنے دونوں ہاتھوں میں تھاما اور دیوار کے ساتھ چپک کر کھڑی ہو گئی۔ دروازہ کھلنے کی آواز کے ساتھ اس کا دل اچک کر حلق میں آ رہا تھا۔ پہلا چور بڑی شان سے باہر نکلا تھا۔ نمرا کوشش کے باوجود اپنے ہاتھوں کو حرکت نہ دے سکی تھی۔ اس کے پیچھے دوسرا چور اس قدر لمبا تھا کہ نمرا کے ہاتھ میں پکڑا بیٹ اس کے سر پہ لگ ہی نہیں سکتا تھا۔ تیسرے چور کے برآمد ہونے تک نمرا نے اپنا سانس روک کر بیٹ اوپر اٹھا لیا تھا۔ اس نے لرزتی ٹانگوں پہ بمشکل اپنے وجود کو سہارا دیا اور پھر اللہ کا نام لے کر بیٹ اس قوت سے گھمایا کہ اگر وہ اس وقت میدان میں ہوتی تو گیم سٹیڈیم سے باہر جا چکی ہوتی۔ نشانہ تو خیر یہاں بھی خطا نہ گیا تھا، اور بیٹ ٹھا کی آواز کے ساتھ ایک قدرے منخنی سے وجود سے ٹکرایا تھا جو لمحے بھر میں زمین پر ڈھیر ہو گیا تھا۔ اب معلوم نہیں یہ فتح کا اظہار تھا یا خوف کا۔ بہرحال نمرا کے لبوں سے ایک چیخ تو برآمد ہوئی تھی جسے بروقت منہ پر ہاتھ رکھ کر روک دیا گیا تھا، اور ہاتھ جس کسی کا بھی تھا بہرحال نمرا کا ہرگز نہیں تھا۔ اور اس سے پہلے کہ محترمہ نمرا احسان کی روح قفس عنصری سے پرواز کرتی، ٹچکی آواز کے ساتھ ہر طرف روشنی پھیل گئی تھی۔ سامنے کھڑے چور پہ نظر پڑتے ہی نمرا کے ہاتھ سے بیٹ چھوٹ گیا تھا۔ نتیجتاً چور صاحب نمرا کو چھوڑ کر دونوں ہاتھوں میں اپنا پاؤں تھام کر گول گول چکرانے لگے تھے۔ نمرا حیرت سے بت بنی ڈیٹھ بن کر مسکراتے ہوئے جاوید، شرمندہ شرمندہ سے شانی، کھسیائے ہوئے ضیاء، گھومتے ہوئے عفان اور چاروں شانے چت زمین پر گرے مجو کو دیکھ رہی تھی۔ بھائی میں تو مہمان ہوں، ہو سکتا ہے میری موجودگی میں یہ ٹھیک طرح سے تم لوگوں کی انسلٹ نہ کر پائیں، اس لیے میں چلتا ہوں۔ ضیاء حسن سب سے پہلے پھسکتا بنا تھا۔ ہائے باجی جی، پہلے ہی انہوں نے زبردستی مجھے کھیر کا سارا ڈونگا کھلایا تھا، اوپر سے آپ نے بھی کسر نہیں چھوڑی۔ زمین پر استراحت فرماتے مجو نے دہائی دی۔ فوجیں کباب بناتی ہیں، فوجیں کھیر بناتی ہیں، فوجیں گجریلا چھپاتی ہیں۔ عفان اور شانی مجو کو لیے وہاں سے رفو چکر ہو گئے تھے۔ منہ بند کر لیں، اتنی حیرت بھی اچھی نہیں ہوتی۔ وہ ڈیٹھ بن کر عین اس کی آنکھوں کے سامنے آ کر مسکرایا تھا۔ اس کے گویا سارے سیل ہی ویک ہو گئے تھے۔ مرے مرے قدم اٹھاتی وہ کچن میں داخل ہوئی اور بڑے صدمے کے عالم میں برتنوں کو دیکھنے لگی جو آدھے سے زیادہ خالی ہو چکے تھے۔ اگر آپ کی ہمت ساتھ نہ دے رہی ہو تو میں دادا جان کو بلا لاؤں؟ جاوید نے دونوں ہاتھ پینٹ کی جیبوں میں ڈالتے ہوئے سنجیدگی سے اپنی خدمات پیش کیں۔ کچھ تو کہیے محترمہ، آپ کی غیر معمولی خاموشی سے ہمارا دل ہولنے لگا ہے۔ وہ خاصا متفکر لگ رہا تھا۔ مجھے رونا آ رہا ہے، اس کے حلق سے پھنسی پھنسی آواز برآمد ہوئی تھی۔ رو لیجئے، مجھے چپ کرانا آتا ہے۔ شاید میں بے ہوش ہونے والی ہوں۔ سابقہ خوف اور موجودہ صدمے نے اسے نڈال کر دیا تھا۔ شوق سے ہو جائیے، میرے پاس اس ٹیچر کا بندوبست بھی ہے۔ اس نے اپنے مضبوط بازو اس کی طرف بڑھائے اور نمرا نے فوری طور پر چمچہ اٹھا کر اس کے پھیلے ہوئے ہاتھ پہ دے مارا تھا۔ اف، اتنی محنت کی تھی ہم نے، آپ کو شرم نہیں آئی؟ اس کا غصہ رفتہ رفتہ جاگ رہا تھا۔ آئی تھی مگر پاس سے گزر گئی، بہت معصومیت سے جواب دیا گیا تھا۔ جی ہاں، پہلے وہ گزری تھی، اب آپ گزریں گی، وہ بھی اس دنیا سے۔ وہ ایک دم کفگیر ہاتھ میں لے کر اس پر حملہ آور ہوئی تھی، اور جاوید اس کا ارادہ بھانپ کر لانگ جمپ کا عظیم ترین مظاہرہ کرتے ہوئے کچن کے دروازے سے باہر آیا تھا، اور پھر رکا نہیں تھا، اور نمرا بی بی نے فی الفور تنہا رونے کا ارادہ ملتوی کر دیا تھا۔ اکیلے رونے سے کیا فائدہ، سب کو جگاتی ہوں تاکہ اکٹھے مل کر رو سکیں۔ وہ پلکیں جھپک جھپک کر آنسو روکتی کمرے کی طرف بڑھ گئی تھی۔ کیا مصیبت ہے، کوئی سوٹ نہیں مل رہا آج شام پہننے کو؟ نمرا دھپ سے زبیحہ بیگم کے پاس تخت پر آ بیٹھی تھی۔ انہوں نے جاوید کی شرٹ پر بٹن ٹانگتے ہوئے ایک نظر اس کے اکتائے چہرے پہ ڈالی۔ کیوں، کیا ہو گیا؟ امی، آج سوہا کے ہاں افطار پارٹی ہے، اتنے اصرار سے اس نے مجھے بلایا تھا، مگر اب سمجھ میں نہیں آ رہا کیا پہن کر جاؤں۔ برقع پہن جاؤ۔ جاوید ایک پاؤں تخت پر رکھ کر جوگرز کے تسمے باندھنے لگا۔ جاوید بھائی پلیز، میں مذاق کے موڈ میں نہیں۔ بیٹی، وہ بلو اور سی گرین سوٹ پہن لو نا، وہ تم پہ جچتا بھی بہت ہے۔ امی نے کچھ سوچ کر اس سے کہا، لیں، پہلے 2 مرتبہ کالج پہن کر جا چکی ہوں، اب تیسری مرتبہ بھی پہن کر جاؤں، کیا سوچیں گی میری فرینڈس؟ باپ اتنا بڑا بزنس مین اور بیٹی کے پاس کوئی ڈھنگ کا دوسرا جوڑا بھی نہیں، وہ منہ بنا کر بولی تھی۔ صبیحہ بیگم کا ہاتھ جھک گیا تھا اور سوئی سیدھی انگلی کی پور میں جا گھسی تھی۔ جاوید نے ایک نظر ماں کے چہرے کی بدلتی رنگت کو دیکھا۔ تم اپنی فرینڈس کو بتا کیوں نہیں دیتی کہ تمہارے بزنس مین باپ کی دولت تمہارے کسی کام نہیں؟ اس نے چپتے ہوئے انداز میں کہا تھا، جبکہ نمرا نے فوراً امی کی انگلی سے نکلتے خون کے ننھے سے قطرے کو انگوٹھے سے دبا دیا تھا۔ بیٹی، میرا بھی دل چاہتا ہے کہ میں اپنے بچوں کو سب سے اچھا کھانے کو
اور بہترین پہننے کو دوں، مگر نمرہ بیٹی میں خواہش کے باوجود تمہیں تمہاری حیثیت کے مطابق امی پلیز، اس نے تڑپ کر انہیں روک دیا۔ ان کے لہجے کی نمی نے اسے احساس دلایا تھا کہ سوئی انگلی میں نہیں لگی تھی، اس کی بات دل پہ جا لگی تھی۔ سوری امی، میرا مقصد آپ کو ہرٹ کرنا نہیں تھا۔ ارے میں کیا ہرٹ ہوئی ہوں، میں تو… انہوں نے سیاہ آنکھوں کے فرش تیزی سے گیلے ہوتے دیکھے تو فوراً خود کو سنبھال لیا، مگر وہ اس درجہ پشیمان ہوئی تھی کہ لمحہ بھر کو ان کے سامنے نہ ٹھہر سکی اور وہاں سے بھاگتی چلی گئی۔ شرٹ کے بٹن بند کرتے ہوئے جاوید کی پرسوچ نظروں نے بہت دور تک اس کا پیچھا کیا تھا۔ امی میں ذرا لائبریری تک جا رہا ہوں۔ اس نے طویل سانس لے کر امی کو دیکھا جو سر جھکائے نہ جانے کن سوچوں میں گم تھیں۔ وہ شرٹ کی جیب تھپ تھپا کر بائک کی چابی کا تعین کرتے ہوئے باہر نکل آیا۔ بائک سڑکوں پر دوڑاتے ہوئے اس کا ذہن ایک نقطے پر گھوم رہا تھا۔ دانستہ نہ سہی، نادانستگی میں ہی کبھی کبھار نمرہ ایسی بات کر کے اسے بری طرح ڈسٹرب کر دیتی تھی۔ میں بھی کتنی بے وقوف، وہ ہمیشہ بولنے کے بعد تولتی ہوں، آج خوامخواہ ہی امی کو دکھی کر دیا۔ حالانکہ وہ تو جاوید بھائی، مہوش اور رمنا سے زیادہ میرا خیال رکھتی ہیں۔ پچھلے دنوں فن فیئر پہ انہوں نے مجھے پورے 1200 کا سوٹ لے کر دیا تھا اور رمنا اپنا پرانا والا سوٹ پہن کر ہی گئی تھی، اور اب میری بات سن کر انہوں نے سوچا ہوگا نمرہ کتنی خود غرض ہے، ہر وقت اپنی خواہشات کی زنبیل کھولے رکھتی ہے۔ ٹھیک ہی تو سوچا ہوگا انہوں نے، مجھے خود خیال کرنا چاہیے تھا، آخر ان کے پاس کوئی خزانہ تو دفن نہیں جو وہ نکال نکال کر مجھ پہ لٹاتی جائیں۔ ویسے بھی ماموں اب ریٹائر ہو چکے ہیں، زمینوں کی آمدنی آتی ہے، مگر پہلے جیسی بات تو نہیں رہی نا۔ اور جاوید بھائی نے سوچا ہوگا یہ بے وقوف لڑکی اپنی اوقات بھول جاتی ہے اور باپ کے اس مرتبے اور حیثیت کو یاد رکھتی ہے جس سے اس کا نہ تعلق ہے نہ واسطہ، اور وہ بھی ٹھیک ہی تو کہتے ہیں، مشہور و معروف بزنس مین احسان علی میرے لیے صرف ایک حوالہ ہی تو ہے، اور میں اس نام کے رشتے کو نبھانے کے لیے بعض اوقات اپنے پیاروں، اپنے چاہنے والوں کو خواہ ہی دکھی کرتی ہوں۔ وہ اوندھے منہ چارپائی پر لیٹی تھی اور انگلی سے فرش پر نادید لکیریں کھینچ رہی تھی، جبکہ ذہن مسلسل ایسی ہی سوچوں کی آمہ جگہ بنا ہوا تھا۔ بات کچھ خاص تو نہیں تھی، مگر وہ امی کے بارے میں اس قدر جذباتی تھی کہ اب تک اپنی بات پر پشیمان تھی جو بالکل غیر ارادی طور پر اس کے منہ سے نکل گئی تھی۔ حقیقت تو یہ تھی اگر اس نے کچھ ایسا سوچا یا کہا تھا تو اس میں اس کا زیادہ قصور بھی نہ تھا۔ سوہا سے اس کی دوستی کالج میں ہی ہوئی تھی، اور جب اسے پتہ چلا کہ وہ بزنس مین احسان علی کی بیٹی ہے تو وہ بے حد حیران ہوئی تھی۔ بھائی بزنس سرکل میں ان کا بڑا نام ہے، میرے پاپا ذاتی طور پر انہیں جانتے ہیں، مگر مجھے یہ نہیں معلوم تھا کہ وہ تمہارے ڈیڈی ہیں، بلکہ مجھے تو ابھی بھی یقین نہیں آ رہا۔ اصل میں شروع ہی سے اپنے نانا کے ہاں رہی ہوں، اس نے وضاحت کی تھی۔ اس وقت تو سوہا خاموش ہو گئی تھی، مگر چند روز بعد جب سوہا نے سرسری سے انداز میں اس سے پوچھا تھا، تمہارے ڈیڈی تمہیں ہر ماہ جیب خرچ تو بھجواتے ہوں گے نا؟ اور وہ نفی میں سر ہلاتے ہلاتے رٹ سی گئی تھی۔ ہاں بھجواتے ہیں، ہر ماہ ایک چیک باقاعدگی سے مجھے بھیجتے ہیں۔ بلا ارادہ ہی اس نے کہہ دیا تھا، حالانکہ یہ واقعہ اس کی زندگی میں چند ایک بار ہی رونما ہوا تھا، مگر یہ حقیقت کسی دوسرے کے سامنے بیان کرنا کچھ ایسا آسان تو نہیں تھا۔ کیا سوچتی سوہا کہ وہ اس قدر بے توقیر اور بے مایہ ہے کہ باپ اسے دوسروں کے آسرے پہ چھوڑ دینے کے بعد اس کی خبر لینے کا بھی روادار نہیں۔ آج چھٹی کا دن تھا سو سب لوگ گھر میں ہی موجود تھے۔ ضیاء حسن البتہ کل سے اپنی پھوپھو کے ہاں گیا ہوا تھا جو اسی شہر میں مقیم تھیں۔ وہ نہا کر چھت پہ چلی آئی جہاں پہلے سے موجود تمام افراد اپنے اپنے کاموں میں بری طرح مصروف نظر آ رہے تھے۔ زارا اور رمنا دادی اماں کی کڑی نگرانی میں مہینے بھر کی دالیں صاف کر رہی تھیں۔ عید کے کپڑوں کی سلائی کٹائی چکے مہوش کے ذمے تھی، سو وہ چھوٹی چچی کے ساتھ مشین کے پرزوں کی دیکھ بھال میں مصروف تھی۔ اس دفعہ سب کزنس نے باہمی مشورے کے بعد سفید چوڑی دار پجامے اور سفید کرتے سلوانے تھے جن پر گولڈن کوٹے کا خوبصورت سا ڈیزائن بنایا جانا تھا۔ نمونے کے طور پر مہوش اپنا لباس تیار کر چکی تھی اور اب باقی کزنس کے لیے بھی ویسا ہی لباس اس نے تیار کرنا تھا۔ شانی صبیحہ بیگم سے بالوں میں تیل کی مالش کروا رہا تھا۔ بڑی چچی سویٹر بننے کے ساتھ ساتھ دیوار کے دوسرے طرف موجود ہمسائی سے بھی گفتگو فرما رہی تھی۔ جاوید البتہ اس سارے ہنگامے سے بے نیاز ڈھیر ساری کتابوں میں پوری طرح غرق تھا۔ اب بس کرو، تمہارا وقت ختم ہو چکا ہے، اس نے شانی کو ایک طرف دھکیلا اور کنگھا امی کے ہاتھ میں تھما کر ان کے سامنے بیٹھ گئی۔ شانی غالباً اس وقت غنودگی میں پہنچ چکا تھا، اس لیے احتجاج کیے بغیر جھومتا جھامتا جاوید کے ساتھ علی کرسی پر ڈھیر ہو گیا تھا۔ اس کے بال خاصے گھنے اور لمبے تھے، اس لیے خود انہیں سلجھانے کی مشقت وہ کم ہی کیا کرتی تھی۔ اب بھی صبیحہ بیگم نے بغیر کچھ کہے اس کے بال سلجھانے شروع کر دیے تھے۔ اے نمرہ بیٹی، اب تم بڑی ہو گئی ہو، یہ چونچلے تم پہ کچھ جچتے نہیں، اپنے بال خود بنایا کرو۔ دادی اماں نے اسے دیکھا تو ٹوکے بنا نہیں رہ سکیں۔ لو دادی اماں، مجھ سے نہیں سلجھتے، بازو دکھنے لگتے ہیں سلجھاتے ہوئے۔ ہاں اگر آپ کٹوانے کی اجازت دے دیں تو۔ اس نے جان بوجھ کر شرارت کی۔ خبردار جو کٹوانے کا نام بھی لیا تم نے۔ دادی اماں ایک دم ناراض ہو گئی تھی۔ غضب خدا کا، 4 بال نہیں سنبھالے جاتے ان لڑکیوں سے۔ ارے ان 4 بالوں سے مجھے ایک لطیفہ یاد آیا۔ رمنا نے جھٹ سر اٹھایا۔ فار گاڈ سیک یار، وہ لطیفہ تم اتنی بار سنا چکی ہو کہ اب وہ لطیفے کے بجائے آپ بیتی لگنے لگا ہے۔ شزینہ نے فوراً اس کے سامنے ہاتھ جوڑ دیے تو وہ منہ بنا کر دوبارہ دال پر جھک گئی۔
اور میں تم سے بھی کہہ دے رہی ہوں بہو، سیانے کہتے ہیں بیٹیاں ماں باپ کے گھر سکھی رہیں تو آگے جا کر دکھ اٹھانے پڑتے ہیں، لہٰذا اتنا لاڈ پیار مت جتایا کرو ان کے ساتھ، دادی اماں نے صبیحہ بیگم کو سبق پڑھایا۔ اوہو امی، پھر تو آپ کو مہوش وغیرہ لوگوں کے بارے میں خاصی احتیاط کرنی چاہیے، اس نے شرارت سے مہوش کو دکھا۔ صرف ہمارے بارے میں کیوں؟ تمہارے بارے میں کیوں نہیں؟ مہوش نے فوراً مشین سے سر اٹھایا۔ اس لیے کہ ماں باپ کے گھر میں رہی نہیں، سو سکھ دیکھنے کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، اور رہی بات آگے جا کر دکھ اٹھانے کی، تو جہاں میں ہوں وہاں سے آگے جانے کا میرا کوئی ارادہ نہیں، وہ قطعی انداز میں کہہ کر اٹھ کھڑی ہوئی تھی۔ کیوں آگے جانے کا ارادہ کیوں نہیں؟ رمنا نے حیرت سے پوچھا۔ اس لیے کہ میں ہمیشہ امی کے ساتھ رہوں گی، اس نے صبیحہ بیگم کے گلے میں بازو ڈالتے ہوئے لاپرواہی سے کہا تھا، مگر جاوید کے پاس بیٹھا شانی بری طرح کھانسنے لگا تھا۔ چھوٹی چچی نے دبی دبی مسکراہٹ سے صبیحہ بیگم کو دیکھا جو اس کی بات پر نہال ہو گئی تھی۔ ہاں ہاں کیوں نہیں، انہوں نے جھٹ اس کی پیشانی چوم لی۔ جاوید نے آہستگی سے سر اٹھا کر دیکھا، دادی اماں منہ پر ہاتھ رکھے کبھی نمرا کو اور کبھی صبیحہ بیگم کو دیکھ رہی تھی۔ بڑی چچی کی مانی خیز نظروں کو اپنے چہرے پہ محسوس کر کے وہ کھسیا کر پوری طرح کتاب پر جھک گیا تھا، جبکہ نمرا اپنی کتابیں اٹھا کر سیدھی اس کی طرف چلی آئی تھی۔ انداز کی حد درجہ لاپرواہی اور بے نیازی اس بات کی گواہ تھی کہ اس کے الفاظ کا اس کے نزدیک وہ مفہوم ہرگز نہ تھا جو دوسروں نے اخذ کر لیا تھا۔ جاوید بھا، بس بس بس، اللہ کی بندی، کبھی عقل سے کام بھی لے لیا کرو۔ شانی کی بدتمیزی پر اس نے گھور کر اسے دیکھا۔ کیا مطلب ہے تمہارا؟ اس نے چیر کر اس کی بے تکی بات کا مطلب پوچھا۔ کچھ نہیں، شانی نے کندھے جھکا کر گویا بے بس ہو کر کہا تھا، اور وہ کتابیں کھول کر جاوید سے کچھ سوال ڈسکس کرنے لگی تھی۔ جانے نہ جانے گل ہی نہ جانے باغ تو سارا جانے ہے، شانی مانی خیز انداز میں گا رہا تھا، جبکہ جاوید بڑی سنجیدگی سے اسے نظر انداز کر کے نمرا کی طرف متوجہ ہو گیا تھا۔ السلام علیکم۔ فروٹ چاٹ میں املی کی چٹنی مکس کرتے ہوئے پرجوش آواز پر مہوش نے سر اٹھا کر دیکھا۔ آؤ آؤ ماں شبین، اس نے مسکرا کر اسے اندر آنے کی دعوت دی۔ ماں شبین پڑوس میں رہتی تھی، 4 بھائیوں کی اکلوتی بہن تھی، سو وقت گزاری کے لیے جب دل چاہتا ان کے پاس چلی آتی۔ بہت معصوم لڑکی تھی، سادہ دل اور پرخلوص۔ کہاں غائب تھی، اتنے دنوں سے نظر ہی نہیں آئی؟ شہزینہ نے کرکراتے ہوئے گھی میں پکوڑے ڈالتے ہوئے پوچھا تھا۔ بس ذرا مصروف تھی۔ وہ ذیشان صاحب نظر نہیں آ رہے؟ اس نے قدرے جھجکتے ہوئے پوچھا۔ کون ذیشان صاحب؟ نمرا نے فروٹ چاٹ مکس کرتے ہوئے مگن سے انداز میں پوچھا۔ ہے آپ کو ذیشان صاحب کا بھی نہیں پتا؟ نہیں، کون ذیشان؟ اوہ، تم کہیں شانی بھائی کا تو نہیں پوچھ رہی؟ نمرا نے چونکتے ہوئے پوچھا۔ شانی بھائی تو وہ آپ کے ہوئے نا؟ ماں شبین قدرے شرما گئی تھی اور شہزینہ کے ہاتھ سے چمچہ چھوٹ گیا تھا۔ لیکن کل تک تو وہ تمہارے بھی شانی بھائی ہی تھے۔ حیران حیران سی نمرا نے اس کے انداز کی واضح تبدیلی کو پوری طرح محسوس کیا تھا۔ کل کی بات اور تھی شہزینہ، یہ تو لمحے بھر کی بات ہوتی ہے۔ نمرا، یہ اپنی ماں شبین ہی ہے نا؟ شہزینہ نے اس کے چہرے پہ پھیل لی سرخی کو دیکھا، پکوڑے کڑاہی میں سیاہ ہونے لگے تھے، مگر یہ انکشاف ایسا تھا کہ شہزینہ ان پر توجہ نہ دے سکی تھی، جبکہ ماں شبین ان کی حیرت پر مسکراتی رہ گئی تھی۔ اب وہ کیا بتاتی انہیں کہ کچھ روز پہلے جب وہ آندھی و طوفان کی مانند مہوش کی تلاش میں سیڑھیاں پھلانگتی جا رہی تھی، ایک دم سامنے سے آتے شانی سے بری طرح ٹکرا گئی تھی، اور اس سے پہلے کہ وہ سب سے اوپر والی سیڑھی سے نچلی سیڑھی تک کا سفر طے کرتی، شانی نے ایک دم اسے بازو سے پکڑ کر سیدھا کیا تھا اور اپنی بوڑھی آنکھیں اس کے چہرے پر ٹکا کر برہمی سے کہا تھا، سو رہی ہو کیا، دیکھ کر نہیں چل سکتی؟ وہ تو کہہ کر لمحوں میں آگے بڑھ گیا تھا اور ماں شبین بی بی اپنا دل تھام کر وہیں بیٹھ گئی تھی۔ اے کہاں کھو گئی ہو؟ نمرا نے ماں شبین کے سامنے ہاتھ لہرایا تو وہ ایک دم سے ہوش میں آ گئی۔ نمرا، دادی اماں کہہ رہی ہیں ان کے سر میں درد ہے، اس لیے افطاری میں ان کے لیے چائے ضرور بنا لینا۔ شانی اچانک ہی کچن میں آیا تھا اور ماں شبین نے جھٹ اس کی طرف سے رخ موڑ لیا تھا۔ اچھا، میں بنا دوں گی۔ نمرا نے اس بات میں سر ہلایا تو شانی واپسی کے لیے پلٹا، مگر پھر ٹھٹک کر رک گیا۔ ماں شبین، تمہیں سردی لگ رہی ہے؟ اس نے حیرت سے لرزتی کانپتی ماں شبین کو دیکھا۔ نہیں، اس کی حرکات مثبت اور جواب نفی میں تھا۔ تو پھر کام کیوں رہی ہو؟ وہ حیران حیران سے اس کے سامنے آ کھڑا ہوا، بچپن سے اس کا یہاں آنا جانا تھا، سو کافی بے تکلفی تھی۔ ان سب کے درمیان ماں شبین کے جسم کا سارا خون جیسے ان کے چہرے پر سمٹ آیا تھا۔ شہزینہ اور نمرا نے اس کی خراب ہوتی حالت پر دوپٹہ منہ میں دبا کر بمشکل ہنسی روکی تھی۔ بھائی کیا ہوا ہے تمہیں؟ وہی جو ہیر کو رانجھے، اور اس سے پہلے کہ شہزینہ مزید کچھ کہتی ماں شبین چیخ اٹھی تھی، شہزینہ خبردار جو تم نے کچھ کہا تو۔ شہزینہ نے اسے سنجیدہ دیکھ کر باقی بات دل ہی میں رہنے دی تھی۔ شانی نے مڑ کر شہزینہ کو دیکھا، پھر آنکھیں نکالتی ماں کو اور کندھے چٹک کر دروازے کی طرف بڑھا۔ ذیشان صاحب دروازے سے باہر جا چکے تھے جب ماں بی بی منمنائی، کیا ہے؟ وہ یہ، میں آپ کے لیے گاجر کی کھیر لے کر آئی تھی۔ اس نے ہاتھ میں پکڑا ڈونگا شانی کی طرف بڑھایا۔ ہاں تو اسے کچن میں رکھ دو نا، اب میں افطاری تک اسے ہاتھ میں لے کر تو نہیں پھروں گا۔ شانی اپنی فطری سادگی کے باعث کہہ کر چلتا بنا تھا، اور ماں شبین ہاتھ میں پکڑا ڈونگا کچن ٹیبل پر تقریباً پٹک کر اس بے پرواہ سجن کو کوستی گھر کو چل دی تھی۔ عفان بھائی، آپ مجھے چلگوزے دیں گے نا؟ بعد میں دوں گا، پہلے تم انڈا دو۔
अफान ने शर्त रखी। लो मैं कोई मुर्गी हूँ? शिराज बुरा मान गया। बेवकूफ़, मैं ये कह रहा हूँ कि तुम्हारे पास अंडों की जो बड़ी हुई टोकरी है, तुम मुझे इसमें से एक अंडा दे दो। अफान ने जुमले की वजाहत की। फिर आप मुझे चलगोज़े देंगे? शिराज की नज़र चलगोज़ों से बड़े थाल पर थी, जिस पर अफान फन फैलाए नाक की तरह कुंडली मारे बैठा था। हाँ बिल्कुल, लेकिन अगर एक भी अंडा कम हो गया तो निम्रा बाजी मुझे मारेंगी। शिराज हिचकिचाया। भाई ये तो तुम्हारी मर्जी है, चलगोज़े खा लो या मार। अच्छा फिर ये लें। शिराज ने दिल करा के एक उबला हुआ अंडा इसकी तरफ बढ़ाया, जिसे थाम लेने के बाद अफ़ान ने बेहद इत्मीनान से थाल में से एक चलगोज़ा निकाल कर इसकी तरफ बढ़ा दिया था। ये क्या है? शिराज ने हैरत से देखा। तुमने मुझे अंडा दिया, मैंने तुम्हें चलगोज़ा हिसाब बराबर। अफ़ान ने चहक कर कहा। भाई ये फ़ाउल है। शिराज रोहानसा हो गया। तभी निम्रा कमरे में दाखिल हुई। तुम दोनों अपनी अपनी चीज़ों की हिफाजत कर रहे हो ना? बस हम लोग भी अभी फारिग हो रहे हैं। वो दादाजान की तस्बीह उठाकर बाहर निकल गई थी। रात के लिए हस्बे मामूल ये 2 आइटम रखे गए थे और दोनों पार्टीज़ की दस्तों बट से महफूज रखने के लिए निम्रा ने अफ़ान और शिराज को निगरान मुकर्रर कर दिया गया था। और जब चाय लेकर महविश हॉल कमरे में आई तो महफिल पूरी तरह जम चुकी थी। दादा और दादी जान अपने ज़माने के दिलचस्प वाक़यात सुना रहे थे और पूरी फ़ौज इनके गिर्द घेरा डाले बैठी थी। तभी जावेद कमरे में दाखिल हुआ। इसने तायराना निगाह सब अफराद पर डाली। निम्रा पर आकर इसकी नज़र एक लम्हे के लिए ठहर गई थी। जावेद बेटा, बाहर सर्दी बहुत है, कहाँ घूम रहे हो? इधर आओ ना। दादाजान ने फ़ौरन इसे पुकारा। बस दादाजान, मैं ज़रा शहज़ाद की तरफ गया था। इसने दोनों हाथ आपस में रगड़े। वो दादाजान बाहर एहसान अंकल आए हैं। इसने धीरे से बताया तो हर फर्द अपनी जगह बुरी तरह चौंक गया था। क्या कहा? इनके लहजे में हल्की सी नागवारी का तासुर उभरा था। क्या डैडी आए हैं? निम्रा की आंखों में इश्तियाक भरी हैरत थी और इसकी बेसाख्ता खुशी लहजे से यूं छलकी थी जैसे उबरती हुई सुबह में नौमलूद परिंदे की चहकार। दादा के चेहरे का तनाव और दादी की नागवारी यकलख्त ही ठंडी पड़ गई थी। एहसान अली वो शख्स था जिसने इनकी हंसती खिलखिलाती साइका को जिंदगी से मुंह मोड़ने पर मजबूर कर दिया था और अब वो इस कदर मजबूर थे कि चाहने के बावजूद इस शख्स से मुंह नहीं मोड़ सकते थे कि निम्रा की सूरत वो यहाँ आने पर पूरा इख्तियार रखता था। इसे अंदर ड्राइंग रूम में बिठाओ जावेद, हम वहीं आते हैं। दादा के कहने पर जावेद पलट गया था। जहाँ अड़ा, आप जाइए, मैं सर्दी में बाहर निकली तो टांगों में दर्द शुरू हो जाएगा। इन्होंने भीगे लहजे में फ़ौरन ही इनकार सुना दिया था, जबकि निम्रा बड़ी बेताबी से अपनी जगह से उठ खड़ी हुई थी और चंद लम्हों बाद सब लोग कमरे से बाहर जा चुके थे। जहाँ आरा बेगम ने आंखों पर रखा बाजू हटाया तो बूढ़ी पलकें खुद ब खुद बेटी की याद में भीग गईं। कमरे की खामोशी में साइका की सिसकियों की आवाज़ इन्हें वाज़िया तौर पर सुनाई देने लगी थी। अम्मा, इन्होंने मुझसे शादी अपने वालिदैन के कहने पर की थी। वो मुझसे खुश नहीं है, बात बात पर ताने देते हैं, कहते हैं मुझे ऊंचे घरों में रहने का सलीका नहीं। मैं बात करने के ढंग से नावाकिफ़ हूँ, मुझे महफिल में उठने बैठने के आदाब नहीं आते। मैं इनके तौर तरीकों को अपनाने की सलाहियत नहीं रखती। मुझे बताओ अम्मा, मैं जो सारी उम्र चादर और चार दीवारी में कैद रही हूँ, अब वो लिबास कैसे पहनूं जिसमें मेरे आधे जिस्म की नुमाइश हो रही हो? गैर मर्दों में जाकर किस तरह ठट्ठे लगाऊं? और वो एहसान अली कहता है बड़े घरों में रहने के यही तौर तरीके होते हैं। वो अपने लिए दूसरी बीवी ले आया है जो इसके साथ कदम से कदम मिलाकर चल सके। और अम्मा, अब मैं वहाँ नहीं रहूंगी। मैं घुट-घुट कर जीना नहीं चाहती, मुझे अपने पास रख लो अम्मा, मैं अपनी भाभीयों की खिदमत कर लूँगी। इन्हें मुझसे कोई शिकायत नहीं होगी, नौकरानी बनकर जी लूँगी। समझ लूँगी कि मेरी ज़िंदगी में खुशियों का बस इतना ही हिस्सा था और अब दुखों की फसल लहलहाने लगी है, जिससे मुझे अपने हाथों से काटना होगा। जहाँ आरा बेगम की उम्र रसीदा आंखें बेटी की याद में पिघलती जा रही थीं, आँख के बैरूनी गोशों से आंसू लकीर की सूरत इनकी कनपटियों को भिगोते रहे। अम्मा, इन्होंने बंद पलकें खोल कर देखा। सबिहा बेगम इनके पास बैठी थी। मत रोइए अम्मा, इन्होंने लरजते कामते सिल्वर ज़दा हाथ अपने हाथों में थाम कर इन्हें तसल्ली दी। मुझे साइका बहुत याद आ रही है बहू। निम्रा की पैदाइश पर इसने कितना इंतज़ार किया था, इस शख्स का मुंह से कुछ ना बोली थी, पर आंखें जैसे दरवाजे से चिपक कर रह गई थी और अब ये आया है तो मैं इतनी मजबूर हूँ कि इसे घर से निकलने का हुक्म भी नहीं दे सकती। हाँ अम्मा, वो जैसा भी है निम्रा का बाप है, हम इसे निम्रा से मिलने से रोक तो नहीं सकते। सबिहा ने अपने हाथ से इनके बहते आंसुओं को साफ किया। आप दिल को हौसला दीजिए अम्मा, निम्रा की सूरत साइका है ना आपके सामने, बिल्कुल वैसे ही हंसती है, बातचीत चलने का अंदाज पूरी की पूरी साइका पर गई है वो। हाँ, अल्लाह इसे लंबी जिंदगी दे। इन्होंने दिल से दुआ की। बहू, मैं एक बात कहूँ? वो दिल की बात जुबान पर लाते झिझक सी गईं। बोलिए अम्मा जी। बेटी, मैं चाहती हूँ निम्रा हमेशा यहाँ रहे, मेरी नज़रों के सामने। यूँ समझो ये मेरी ज़िंदगी की सबसे बड़ी ख्वाहिश है कि निम्रा जावेद की दुल्हन बने। इन्होंने धीरे से कहा था और कमरे में आते जावेद के कदम बाहर ही रुक गए थे। लीजिए अम्मा, आपने तो मेरे दिल की बात कह दी। अल्लाह ने चाहा तो वक्त आने पर ऐसा ही होगा। बहू का जवाब सुनकर जहाँ आरा बेगम तो निहाल हुई ही थी, बाहर खड़ा जावेद भी खिलकर मुस्कुरा दिया था। बेसाख्ता ही इसका दिल अम्मी दी ग्रेट का फलक शगाफ नारा लगाने को चाहा था, मगर मौका कुछ ऐसा था कि इसे अपना इरादा मुलतवी करना पड़ा। वो बहुत अजलत में दादाजान के साथ ड्राइंग रूम में दाखिल हुई थी, मगर अंदर आकर कदरे झिझक सी गई थी।
सोफे पर विराजमान ग्रे थ्री पीस सूट में एहसान अली की शख्सियत इस कदर मरऊब कुन थी कि वो जो सोचती हुई आई थी कि भागकर बाप के सीने से लग जाएगी, अब उंगलियां चटखाते हुए चुपचाप इनके पास जाकर खड़ी हो गई थी। दादा चांद सामने वाले सोफे पर विराजमान हो गए थे। कैसी हो निम्रा? इसे झिझकते देखकर एहसान अली ने 2 कदम आगे बढ़कर इसे सीने से लगा लिया था और इस लम्हे ना जाने क्यों निम्रा की पलकें खुद ब खुद भीगती चली गई थी। इसे एहसास हुआ था कि बेतहाशा मोहब्बतें समेटने के बावजूद दिल के जिस हिस्से पर बाप की शफकत की फुहार पड़ी थी, वो बिल्कुल खुश्क और बंजर था। आओ इधर मेरे पास बैठो। इन्होंने इसे अपने बराबर में बिठा लिया था। कहो एहसान अली, कैसे आना हुआ? दादा जान का लहजा और अंदाज बहुत चुभता हुआ था। ये वो शख्स था जिसे वो अपनी मरती हुई बेटी की इल्तिजाओं पर पुकारने गए थे और इसने ज़रूरी मीटिंग का कहकर इन्हें लौटा दिया था। निम्रा के साथ साथ एहसान अली भी चौंक गए थे और वो जो कहने वाले थे कि ज़रूरी काम से इधर आना हुआ था, सोचा निम्रा से मिलता चलूं, एकदम अपनी जगह संभल गए और जब बोले तो लहजे में जैसे मलकियत का एहसास खुद ब खुद ऊत कर आया था। अपनी बेटी से मिलने आया हूँ। इन्होंने जैसे चिताया था कि इतना अरसा तुम्हारी दस्तरस में रहने के बावजूद इस पर सबसे ज़्यादा हक मेरा है। बहुत देर से आए हो? दादा जान की नज़र खिड़की से बाहर फैली तारीखी में उलझ रही थी। नहीं, कुछ ज़्यादा देर नहीं हुई। इन्होंने अपनी घड़ी पर नज़र दौड़ाते हुए सपाट से अंदाज में कहा और फिर पूरी तरह निम्रा की तरफ मुतवज्जा हो गए। भाई निम्रा, तुम तो बहुत बड़ी हो गई हो। इन्होंने बगौर इसे देखा। जब इन्होंने आखिरी बार इसे देखा था तब वो छोटी सी थी। स्कूल यूनिफॉर्म में वो हद दर्जा लापरवाही और बेनियाजी से चारपाई पर बैठी टांगे झुलाते हुए बहुत अजनबी निगाहों से इन्हें देख रही थी। छोटी छोटी चोटियों ने इसके चेहरे को मजीद मासूम बना दिया था और अब वो ब्राउन आम सादा से सूट में सारे बाल जूड़े की शक्ल में लपेट कर बड़े सुलझे हुए अंदाज में इनके सामने बैठी थी। इसकी शख्सियत में एक मासूम सी तमकनत थी। वह यूं ही इससे इधर उधर की छोटी छोटी बातें करने लगे। कमाल है, मैं इतना अरसा इस बच्चे से कैसे गाफिल रहा। इसकी आंखों में हजारों जुगनू एक साथ झिलमिलाते देखकर इन्हें एहसास नदामत ने आ घेरा। अपनी खमदार पलकें उठाए स्याह आंखें इन पर टकाए वह लम्हों में इनकी पदिराना शफकत को जगा गई थी। निम्रा बेटी, कभी लाहौर आओ ना, वहाँ तुम्हारे 2 भाई हैं, सुवेद और हसन, एक बहन है नवीन। वो सब तुमसे मिलकर बहुत खुश होंगे। वो इसे बता रहे थे और वो बेहद इश्तियाक से सुन रही थी। तभी महविश चाय लेकर आई तो एकदम उठ खड़े हुए। मेरा ख़्याल है मैं अब चलता हूँ। इनके कहने पर निम्रा ने घबराकर दादा जान की तरफ देखा। इसका ख़्याल था दादा जान इन्हें रोक लेंगे। अभी तो वो आए थे और फिर रात का वक़्त था, मगर दादा जान बिल्कुल ख़ामोशी से उठ खड़े हुए थे। वो भी जज से दिल की ख्वाहिश को दबाकर मजबूरन उठ खड़ी हुई थी। बेटी, आज तो मैं जल्दी में हूँ, मगर तुम अपनी तैयारी रखना। मैं फिर किसी दिन तुम्हें लेने आऊँगा। बल्कि तैयारी भी क्या करनी है, घर जाने से पहले ढेर सारी शॉपिंग करेंगे और फिर घर जाएँगे, ठीक है ना? इन्होंने इसके कंधे पर हाथ रखकर बहुत प्यार से कहा था। ये फैसला इन्होंने अभी चंद लम्हे पेशतर ही किया था, बल्कि आगा साहब के उखड़े उखड़े रवैये पर ही इनके फितरी हाकिमानापन ने इनसे ये फैसला करवाया था। और हाँ, ये कुछ रुपए रख लो, मुझे ख्याल नहीं रहा, वरना मैं अपनी बेटी के लिए कुछ तोहफा वगैरह ले आता। बैरूनी दरवाजे के पास पहुंचकर इन्होंने अपने वॉलेट से हजार हजार के कई नोट निकाल कर इसके हाथ में थमाए थे और प्यार करते हुए बाहर निकल गए थे और वो सरशार सी खुले दरवाजे से इन्हें जाता देख रही थी। आज तक कितनी ही मोहब्बतों का ज़ायका चखा था इसने। आगा साहब की बेपाइयाँ और बेतहाशा मोहब्बत वो इस पर जान देते थे। बड़े मामू ज़मीनों से वापसी पर जब तक इसे देख ना लेते थे, इन्हें चैन नहीं पड़ता था। छोटे मामू ज़ारा और शज़ीना से बढ़कर इसे प्यार करते थे। शानी और अफ़ान बरमला कहते थे कि क्योंकि हमारे घर में बहन का खाना खाली है, इसलिए निम्रा सिर्फ़ इनकी बहन है, और वो भी बिल्कुल सगी। फिर दादी जान और मुमानियों की बेपनाह चाहत, मगर आज जिस मोहब्बत का ज़ायका इसने चखा था, वो इन सबसे अनोखा था, बिल्कुल जुदा। बाप की ज़ुबान से निकले मोहब्बत बड़े 2 बोल जैसे सबके जज़्बों पर भारी पड़ गए थे। अपना आप बहुत अहम लग रहा था इससे। खुशी से मगन अंदाज में वो कमरे में दाखिल हुई थी और सामने आते महविश को गले लगाकर बींच डाला था। उफ़ महविश, मैं इस वक़्त बहुत खुश हूँ। हाँ, नज़र आ रहा है। महविश ने इसके खुशी से दमकते चेहरे पर नज़र डाली। भई, मुझे तो तुमने बुरी तरह मायूस किया है, अफ़ान ने टाँगें मेज़ पर जमाते हुए कहा। मैं तो ऐसे ट्रेजिक सीन का मुंतज़िर था कि तुम मुठियाँ भींच कर अपने वालिद गिरामी के सामने जा खड़ी होगी और इन्हें तानों की खूब मार मारने के बाद कहोगी, आपने सारी उम्र मेरी शक्ल नहीं देखी तो अब क्या करने आए हैं यहाँ? खुदारा चले जाइए, मेरी ज़िंदगी में आपके लिए कोई जगह नहीं। अफ़ान ने बाकायदा नस्वानी आवाज़ में रोहान से लहजे में डायलॉग बोलकर सुनाए तो वो सब बेख्तियार हँस पड़े। जी नहीं, मुझे तो इनके आने की इतनी खुशी थी कि इनसे मस्नूई नाराज़गी का इज़हार भी नहीं कर सकती थी। इसने ईमानदारी से इतराफ़ किया। हाँ भाई, ये तो फितरी सी बात है। ज़ारा ने उसकी तायद की। अरे हाँ डियर कज़न, ये देखो ज़रा मेरे पास क्या है। इसने हाथ में पकड़े रुपए इन सबके सामने लहराए। हाय हाय, ये क्या, कहाँ से लिए? रिमना ने आंखें सुकेड़ कर पैसों का जायजा लिया। मोहतरमा, ये मेरा जेब खर्च, जितना चाहूँ खर्च करूँ, जहाँ चाहूँ खर्च करूँ। खुशी इसके लहजे से झलक रही थी। ये मान क्या कम था कि ये रुपए इसके बाप ने इससे दिए हैं। हाँ तो बताओ गरीब शहर के लोगों, मांगो क्या मांगते हो? इसने शाहाना अंदाज में कहा। ओहो, रोकड़ा हाथ में आते ही लोगों के मिजाज बदल गए। शानी ने इसे शर्म दिलाई। रोकड़ा चीज़ ही ऐसी है,
गुरुजी, ये चीज़ हमारे पास क्यों नहीं आती? शानी ने मायूसी के अंदाज में जावेद के कंधे पर सर रखा। डोंट वरी यार, थोड़ा इंतज़ार कर लो, ऐसी चीज़ तो मैं तुम पर से वार दिया करूँगा। वो कंप्यूटर इंजीनियरिंग कर रहा था और मुस्तकबिल के बारे में खासा पुरुमीद। ओहो, जल गई, निम्रा ने जानबूझकर इसे छेड़ा। तुम्हारा क्या ख्याल है, मैं तुम्हारी खुशी से जल सकता हूँ? जावेद ने आगे को कदरे झुककर इससे सवाल किया था। निम्रा ठटक गई। लहजा व अंदाज में तब्दीली तो महसूस हुई थी, मगर इसकी आंखों में कुछ ऐसा भी था कि वो सटपटाकर नजरें झुका गई थी। ब्लैक जीन्स पर स्काई ब्लू शर्ट पहने, सलीके से बनाए गए बालों और ढेर सारे परफ्यूम के साथ शानी पूरे सहन में चकराते हुए जावेद का मुंतजिर था। आज किसी प्रोफेसर साहब के यहाँ इफ्तार पार्टी थी, जहाँ इन दोनों को भी इनवाइट किया गया था। हाँ हाँ, क्या किस्मत है हमारी भी। इतनी अच्छी तैयारी के बाद भी मोटर बाइक पर ही बैठना होगा। शानी ने ठंडी सांस लेकर इजहार अफसोस किया। जी हाँ, गधा गाड़ी होती तो कोई बात भी थी, शिराज ने संजीदगी से कहा। तो गोया इस वक्त ज़रूरत सिर्फ गाड़ी की है। शजीना ने सरता पा शानी को देखा। ज़्यादा बक्को नहीं, वरना मारूंगा। जावेद भाई जल्दी कीजिए। इसने पहले इन दोनों को घूरा और फिर जावेद को आवाज़ लगाई। आ रहा हूँ यार। जावेद अजलत में दो दो सीढ़ियाँ फलांगता हुआ नीचे आया। ओहो, शहजादा चार्ल्स लग रही हो। शानी ने सताइशी नज़रों से इसे देखा। तुम भी किसी लेडी रियाना से कम तो नहीं। जावेद को गालिबन शहजादा चार्ल्स का खिताब ज़्यादा पसंद नहीं आया था। तभी निम्रा तेजी से सहन में आई थी, मगर जावेद पर नज़र पड़ते ही वह लम्हा भर के लिए ठटक सी गई थी। ब्लैक पैंट और हनी कलर शर्ट में इसका दराज का बेहद नुमाया लग रहा था। डार्क ब्राउन आंखों को जहानत की बेपनाह कशिश ने हद दर्जा मसहूर कुन बना दिया था। अनाबी होंठों पर मुबहम सी मुस्कुराहट खेल रही थी। खासी अचलत में कलाई पर गरी बांधने के बाद वह उस पे आदत तस्मे बांधने के लिए तख्त पर पाँव रखकर झुका तो वह गहरा सांस लेकर आगे बढ़ आई थी। जावेद भाई, ये गिफ्ट सोहा के घर दे आइएगा, इसने डरते डरते कहा था और हंसपे तवक्को इसने खासी बरहमी से इसे घूरा था। जब कल मांग रहा था, इस वक्त क्यों नहीं दिया था? वो नाराज़गी से बोला। कल आप लोगों के हुलिये इस काबिल थे कि मैं आपको सोहा के घर भिजवा सकती। घिसी हुई जीन्स और इस पर घिसी हुई चप्पलें। अब हुलिये बेहतर हैं तो कम अज़ कम मुझे कल सोहा के सामने शर्मिंदा तो ना होना पड़ेगा। डियर कज़न, कभी इस ज़ाहिरी चमक-धमक से हटकर भी सोच लेना चाहिए। इसके सर पे हल्की सी चपट लगाकर वो गिफ्ट हाथ में लेता बाहर निकल गया था। रमज़ान का दूसरा अशरा शुरू हो गया था, सो घर भर की मसरूफियात में भी इजाफा हो गया था। निम्रा हस्बे हदायत खालाओं को ईदी भिजवाने की तैयारी कर रही थी। आगा साहब ने कहा भी कि रुपए भिजवा दिए जाएं, मगर दादी ने अपना फैसला नहीं बदला था। अरे पैसों का क्या है, यूं ही कोनों खुदरों में छुप जाएंगे। मेके से कपड़ा लेता जाएगा तो बेटियां सीने से लगाएंगी, आने जाने वालों को मान से दिखाएंगे कि ईदी आई है। सो इनकी ख्वाहिश के पेश नज़र बेहतरीन सूट बनवाए गए थे। मिठाई, सवैयाँ, चीनी, मेहंदी, और जब दादी अम्मा ने दंदाज से परांदे का हुक्मनामा जारी किया तो वो झुंझला गई। दादी, ये सारी चीज़ें आउट ऑफ फैशन हो चुकी हैं। और दादी ने इससे ये कहकर खामोश करवा दिया था कि इससे जो कहा जाए वही करे। अरे जवेद, मेरे चाँद ज़रा सुई में धागा तो डाल दे। किसी को फालिग ना देकर दादी ने खुद ही बेटियों के दुपट्टे पर घोटा लगाने का फैसला कर लिया था। दादी जान प्लीज़, मैं ऊँग रहा हूँ, शानी से कहते। शानी बेटा, तू ही डाल दे। वो शानी की तरफ पलटी जो इनके करीब तख्त पर ऊंधा लेटा हुआ था। दादी, मुझे रोज़ा लग रहा है। दादी को एकदम गुस्सा ही तो आ गया। खासी कड़ाकी धप इसकी कमर पे रसीद की थी इन्होंने। सुई में धागा डालना है, पहाड़ तोड़ने को तो नहीं कहा मैंने। शानी धप खाने के बाद खासा बदमज़ा होकर उठा था और सुई में धागा डालने लगा था। लाएं फिर, गोटा भी मैं ही लगा देता हूँ, इसने मुंह बसोड़ कर कहा था। और दादी ने और जीता रह मेरा बच्चा कहकर दुपट्टा इसकी गोद में रख दिया था। इधर ज़ारा और शज़ीना ने पूरे घर के पर्दे, बेडशीटें, सोफ़ा कवर्स और मेज़ पोश उतार कर घर के पिछले बरामदे में मशीन लगाई थी। और अब अब्बा जी से जुती हुई थी, जिम्ना ज़मीनों से आने वाले माल्टों और गाजरों को ठिकाने लगाने की फ़िक्र में थी। बड़ी चच्ची गजरेला बनाने के लिए किचन में चौकी संभाल कर बैठ गई थी। महविश ने हॉल कमरा खाली करके खूब ढेर सारा सर्फ डालकर फर्श को रगड़ रगड़ कर धोया था। इस कमरे में रमज़ान के आखिरी अशरे में वो सब लड़कियां बुजुर्ग ख़वातीन के साथ मिलकर इबादत किया करती थीं। और इस वक्त वो बरामदे में से वाइपर के साथ पानी को हटा रही थी जब ज़िया हसन अपना बैग उठाए चला आया। अच्छा भाई, अब हमें तो इजाज़त दें, इसने महविश के करीब आकर कहा। हैं, कहाँ की तैयारियां हैं भाई? वापस जा रहा हूँ, इतनी जल्दी? महविश के बेसाख्ता कहने पर इसने चौंक कर इसे देखा, मगर वहाँ कोई ऐसा तासुर नहीं था जो इसे खुशफहमी में मुब्तला करता। आपने तो कहा था ईद मनाकर जाएंगे। इसने गीले हाथों से चुटिया से बाहर निकले बालों को कानों के पीछे अड़सते हुए कहा। अभी वो कुछ कह भी ना पाया जब किचन से रिमना की चीखों पुकार शुरू हो गई। महविश, भाग कर आना। आ रही हूँ भाई। ओके ज़िया भाई, घर में सबको सलाम दुआ कहिएगा। इसने मुस्कुराते हुए एक अलविदाई नज़र इस पर डाली और किचन की तरफ बढ़ गई। ज़िया हसन की पुरसोच मुस्कुराती निगाहों ने इसकी कमर पे झूलती चोटी का बहुत दूर तक पीछा किया था। फिर वो गहरी सांस लेकर दादी की तरफ बढ़ गया। दादी, मैं जल्दी अम्मी को लेकर आऊँगा। कुछ देर बाद उसने उठते हुए कहा था। दादी ने चौंक कर इसे देखा और फिर मुस्कुरा दी। वो दादी से प्यार लेकर बैरूनी दरवाजे की तरफ बढ़ गया, जबकि किचन में खुलने वाली खिड़की के पट बहुत आहिस्तगी से बंद कर दिए गए थे। निम्रा, ईद से पहले वापस आ जाना। तुम्हें पता है ना, ढेरों काम होते हैं करने वाले। तुम्हारे बगैर कोई काम करने में मज़ा नहीं आएगा। महविश ने ताकीद की थी। निम्रा, सच भई, हम तो तुम्हारे बगैर उदास हो जाएंगे। शानी और अरफान वाकई उदास थे। बेटी जल्दी आ जाना, मैं तो समझो तुम्हें देखकर ही जीती हूँ, दादी ने उसकी पेशानी को चूमते हुए कहा था। वो सबकी बातें ज़हन नशीन करते हुए जावेद की तरफ पलटी थी। जावेद भाई, आप कुछ नहीं कहेंगे?
نہیں کیونکہ مجھے معلوم ہے تمہیں لوٹ کر یہیں آنا ہے، اس کا لہجہ پر یقین تھا۔ گاڑی اور دروازہ کھولتے ہوئے نمرا نے مڑ کر دیکھا۔ کھدر کے کیمل کلر سوٹ میں وہ بظاہر بہت مطمئن تھا مگر آنکھوں میں اترتی اداسی اس سے چھپی نہ رہ سکی تھی۔ بھائی نمرا بیٹی یہ ہے ہمارا گھر، خوب گھوم پھر کر دیکھ لو، احسان علی کی آواز نے ایک دم اسے چونکا دیا تھا، اور جب اس نے اپنے ارد گرد گھوم کر دیکھا تھا تو ہکا بکا رہ گئی تھی۔ یہ گھر تھا یا محل؟ وہ تو سوہا کے گھر کو دیکھ کر ششدر رہ گئی تھی مگر یہاں آ کر معلوم ہوا تھا کہ وہ گھر اس گھر کے مقابلے میں تو کچھ بھی نہیں تھا۔ وہ چور نگاہوں سے یہاں سے وہاں تک پھیلے سرسبز لون کو دیکھتی رہی جس کے درمیان سرخ پتھریلی روش پر سینکڑوں گملے رکھے گئے تھے۔ کوریڈور اور ڈرائنگ روم کے بیچ ایک شیشے کی دیوار قائل تھی جس سے اندرونی اور بیرونی منظر پوری طرح واضح تھا۔ ڈرائنگ روم میں رکھے کرسٹل ڈیکوریشن پیسز پر سے اس کی نگاہ پھسلتی چلی گئی تھی۔ وال ٹو وال کارپٹ، بہترین کلر سکیم، دیواروں پر اویساں قیمتی اور انتہائی خوبصورت پینٹنگز، انڈور پلانٹس کی بہتات سراتے ہوئے ریشمی پردے، فانوس کی تیز روشنیوں میں اس سے سارے کا سارا ماحول خوابناک لگ رہا تھا۔ کتنی ہی دیر وہ اس آرائش و ترتیب میں کھوئی رہی تھی۔ نذیر تم جلدی سے کھانا ٹیبل پر لگا دو، مجھے ایک اہم میٹنگ میں جانا ہے۔ ہاں البتہ ڈنر کے لیے ابھی سے تیاری شروع کر دو، ہماری بیٹی کے لیے رات کے کھانے پر بہت اہتمام ہونا چاہیے۔ احسان علی کی آواز نے مبہوت کھڑی نمرا کو چونکا دیا۔ اس نے اسٹین گلاس لیمپ کی چکنی سطح سے نظریں ہٹا کر ان کی طرف دیکھا۔ وہ آنے والے ملازم سے مخاطب تھے۔ نہیں ڈیڈی میں اس وقت روزے سے ہوں۔ اس کے کہنے پر انہوں نے قدرے حیرت سے اسے دیکھا۔ تم روزہ رکھتی ہو؟ جی ڈیڈی الحمدللہ، میں تو 9 سال کی عمر سے نماز اور روزے کی پابند ہو چکی ہوں۔ اچھا چلو خیر، آؤ میں تمہیں تمہارا کمرہ دکھاتا ہوں۔ وہ اسے ساتھ لے کر چلتے ہوئے کمرے میں داخل ہو گئے تھے۔ میں نے تمہارے لیے کچھ شاپنگ کر رکھی ہے، وارڈروب میں تمہارے لیے کچھ ڈریسز موجود ہیں۔ اس بیگ کو یوں ہی بند رہنے دو اور جس چیز کی بھی ضرورت ہو مجھ سے کہنا۔ اوکے میں چلتا ہوں، شام کو ملاقات ہوگی، تم اتنی دیر ریسٹ کرو۔ وہ عجلت میں کہہ کر اس کا سر تھپتھپاتے باہر نکل گئے تھے۔ بیگ کو بند رکھنے والی بات اسے کچھ زیادہ پسند تو نہیں آئی تھی مگر حقیقت تو یہ تھی کہ اپنی طرف سے جو بہترین سوٹ وہ پہن کر آئی تھی یہاں بہت معمولی لگ رہا تھا۔ اس نے وارڈروب کا جائزہ لیا تو ایک سے ایک قیمتی سوٹ دیکھ کر اس کی آنکھیں کھل گئی تھیں۔ کتنی ہی دیر سوچتے رہنے کے بعد اس نے ڈارک گرین کلر کا سوٹ نکال لیا تھا جس پر ریڈ اینڈ گرین کلر کا چنا ہوا دوپٹہ تھا۔ کپڑے تبدیل کرنے کے بعد اس نے اچھی طرح اپنے کمرے کا جائزہ لیا تھا۔ میرون اور بلیک کارپٹ پر ایک طرف ڈھیر سارے کشنز پڑے تھے، ان کے ساتھ بک ریک تھا اور بک ریک کے بالکل برابر میں ایک نیا نیکور اسٹیریو ٹی وی دائیں طرف ایک کونے میں پڑا تھا۔ بائیں دیوار کے ساتھ بیڈ تھا جس کے سائڈ ٹیبل پر فون سیٹ بھی موجود تھا۔ ڈریسنگ ٹیبل پر نہ جانے کون سے لوشن اور میک اپ کے نام پر الم گلم چیزیں پڑی تھیں۔ او گاڈ، یہاں میں رہوں گی؟ وہ دھپ سے بیڈ پر بیٹھ گئی تھی۔ یہ کمرہ اسے ایک چھوٹی سی کائنات لگ رہا تھا۔ کہاں وہ کمرہ جس میں وہ پانچوں ایک ساتھ گھسی رہتی تھی، اور کہاں یہ سجا سجایا بیڈ روم جو اس نے صرف رسائل ٹی وی میں ہی دیکھا تھا۔ بندے کے پاس کم از کم اتنا پیسہ تو ہونا چاہیے نا۔ اس نے ایک ایک چیز کا بنظر غائر جائزہ لیا تھا۔ نمرا کی کیفیت اس وقت بالکل ایسی ہی تھی جیسے انسان کسی تاریک غار سے نکل کر ایک دم سورج کے سامنے آ کھڑا ہو اور اس کے بے تحاشا روشنی سے اس کی آنکھیں چندھیا جائیں۔ اس گھر کی چمک دمک نے نمرا کی آنکھیں خیرہ کر دی تھیں۔ وہ دبے پاؤں اپنے کمرے سے نکلی تھی اور کچن کی طرف بڑھ گئی تھی۔ اس وقت رات کے 11:30 بج رہے تھے۔ شام کو افطاری پر اتنا کچھ تھا کہ کھانے سے اس نے خود ہی انکار کر دیا تھا، مگر اب سپارہ ختم کر کے اٹھی تو محسوس ہوا پیٹ میں چوہے دوڑ رہے ہیں۔ ان 2 دنوں میں گھر کا نقشہ تو ذہن نشین ہو چکا تھا، اس لیے وہ سیدھی کچن کی طرف گئی تھی۔ لاؤنج میں اس وقت روشنی ہو رہی تھی۔ اس نے ذرا سا جھک کر دیکھا، ٹی وی چل رہا تھا مگر اسے دیکھنے کے لیے کوئی بھی وہاں موجود نہیں تھا۔ اس نے چپکے سے کچن کے دروازے سے اندر جھانکا، وہاں بھی کوئی موجود نہیں تھا۔ اس کے ذہن میں پہلا خیال یہی آیا تھا کہ شاید ملازم غفلت برت گئے ہیں، اس لیے پہلے اس نے ٹی وی بند کیا اور بعد میں کچن میں آ گئی۔ فریزر کھول کر دیکھا، موجود تمام چیزوں کا جائزہ لینے کے بعد وہ چاول اور چکن پیس نکال کر گرم کرنے لگی تھی، اور پھر وہیں کچن ٹیبل پر بیٹھ کر اس نے پہلا چمچ منہ کی طرف بڑھایا ہی تھا کہ جب کوئی تیزی سے کچن کے دروازے تک آیا تھا اور وہیں ٹھٹک کر رک گیا تھا۔ مارے بکھلاہٹ کے نمرا کے ہاتھ سے چمچ چھوٹ گیا تھا، اور یہ بکھلاہٹ اس وقت دو چندہ ہو گئی تھی جب اسے احساس ہوا کہ آنے والے گھر کے افراد میں سے ہرگز نہیں تھا۔ اوہ آپ نمرا ہے نا؟ آنے والے کی آنکھوں میں ایک لمحے کے لیے حیرت ابھری تھی اور پھر زائل ہو گئی تھی۔ نمرا اپنی جگہ سے اٹھتے اٹھتے رک گئی تھی۔ میرا نام وجاہت کاظمی ہے، سمینہ آنٹی کا بھانجا ہوتا ہوں میں۔ رہتا تو اسلام آباد میں ہوں مگر ان دنوں چونکہ مما پاپا بڑے بھائی کے پاس انگلینڈ گئے ہوئے ہیں اس لیے میں یہاں چلا آیا۔ یہاں لاہور میں انکل کے ساتھ ایک لیدر گارمنٹس کی فیکٹری شروع کر رہا ہوں۔ اس نے تیزی سے اپنا تعارف کروایا۔ نمرا دوبارہ سے کرسی سنبھال کر بیٹھ گئی تھی۔ آپ کے بارے میں مجھے بتایا تھا آنٹی نے۔ وہ پلیٹ میں سیب اور چھری رکھے اس کے عین سامنے آ بیٹھا تھا۔ آپ اطمینان سے کھائیے، مجھ سے گھبرانے کی ضرورت نہیں۔ اس نے غالباً اس کی گھبراہٹ کو نوٹ کر لیا تھا۔ تم آنکھیں ہٹاؤ گے تو کھاؤں گی نا؟ وہ دل ہی دل میں جھنجھلائی تھی مگر بظاہر بڑے اعتماد سے اپنی پلیٹ پر جھک گئی تھی۔ چاول تو جیسے تیسے ختم کر لیے تھے مگر چکن پیس کانٹے سے تو نہ کھایا جا سکتا تھا نا؟ اس نے ایک لمحے کے لیے وجاہت کو دیکھا۔ وہ غالباً اب کافی بنانے کے لیے اٹھ کھڑا ہوا تھا۔ اسے یکلخت ہی احساس ہوا کہ وہ خواہ تکلف اور تصنع کے لفافے میں خود کو لپیٹنے کی کوشش کر رہی ہے، اور یہ خیال آتے ہی اس نے چمچ پلیٹ میں رکھا تھا اور لیگ پیس ہاتھ میں لے کر پوری طرح مصروف ہو گئی تھی۔ وجاہت اسے کچھ کہنے کے لیے پلٹا تھا مگر اسے دیکھ کر قدرے حیران ہو گیا تھا۔
जवाबन निम्रा शर्मा ने झिझकने के बजाय डीठपन का अजीम शान मुजाहरा करते हुए मुस्कुरा दी थी। चंद लम्हे पहले वाली घबराहट होनकपन यकसर गायब था और मखसूस बेनियाजी ने इससे एकदम ही अपने हसार में ले लिया था। वजाहत काजमी महज कंधे उचका कर रह गया था। कैसे लगे आपको यहाँ के लोग? वो कॉफ़ी फेंटते हुए पूछ रहा था। एकदम बोर। इसके फौरन बोल उठने पर वो भवें उचकाकर इसे देखने लगा। मैं मतलब नहीं समझा। इसका मतलब है आप खास से कुन ज़हन हैं। वो कुछ ज़्यादा ही जून में आ गई थी। उठकर इत्मीनान से सिंक पर हाथ धोए और फिर इसकी तरफ घूमी, जो ना समझ में आने वाली कैफियत में घिरा हुआ था। अब देखिए ना, 2 दिन हो गए मुझे यहाँ आए हुए, मगर डैडी के सिवा किसी ने मुझसे हाय हेलो से ज़्यादा बात तक नहीं की। किसी ने मुझसे ये पूछने की ज़हमत नहीं की कि आया यहाँ मेरा दिल भी लग रहा है कि नहीं। हर किसी की अपनी ही मसरूफ़ियात हैं। इतना भी नहीं हुआ कि मुझे लाहौर दिखाने की ऑफ़र ही कर दें, कम से कम मैं पैदा तो हो जाऊँ। इसे जैसे दिल की भड़ास निकालने का मौका मिल गया था। व्हाट? आप फर्स्ट टाइम लाहौर आई हैं? वजाहत ने इसकी बात से मफ़हूम अख़ज़ किया। वेरी गुड, गोया मेरी सोहबत का असर आप पे बहुत जल्दी हो गया है, आप बात समझने लगे हैं। मैं वाक़ई फ़र्स्ट टाइम लाहौर आई हूँ, इसने ईमानदारी से इतराफ़ किया। भई फिर तो आपके साथ वाक़ई बहुत ज़्यादती हुई है। ऐसा करें, सुबह आप तैयार रहिएगा, मैं आपको घुमाने ले जाऊँगा। इसकी पेशकश पर निम्रा एक लम्हे के लिए सोच में पड़ गई थी। तो फिर डन है ना? वजाहत ने कन्फ़र्म करना चाहा। डैडी से पूछकर बताऊँगी, इसके मासूम से अंदाज़ पर वजाहत ने मौजूब होकर इसे देखा। भला इसमें पूछने वाली कौन-सी बात है? है ना, अपने घर में हम हमेशा दादा-दादी की इजाज़त से बाहर जाया करते हैं। अब यहाँ डैडी घर के बड़े हैं तो इनसे ही पूछूँगी ना। इसने अपनी बात की वज़ाहत की तो वो कंधे उचका कर रह गया। कॉफ़ी नहीं पिएँगी आप? इसे जाता देखकर वजाहत फ़ौरन पूछ बैठा था। जी नहीं शुक्रिया, मैं ऐसी खराफ़ात की आदी नहीं, और वैसे भी अब पी ली तो रात को नींद नहीं आएगी। ओके शब ख़ैर। वो कदरे मुस्कुराकर कहती हुई बाहर निकल गई थी और कॉफ़ी पीते हुए वजाहत लाशऊरी तौर पर इसके बारे में सोचता रहा था। बहुत अजीब लगी थी इसे ये लड़की, और बहुत अच्छी भी। मुझे ठीक तरह से कुछ याद तो नहीं, मगर एक शायर ने ऐसी ही कोई बात कही थी कि जो कंकरियत की दीवारें फैलती हैं, दिल सिकुड़ते जाते हैं, और मुझे लगता है इसने ठीक ही कहा था। हमारा घर छोटा-सा है, इसमें ढेर सारे लोग रहते हैं, मगर दिल के ऐसे सख़ी और गनी हैं कि अपने तो अपने गैर भी घर में आ जाएँ तो समझे सदियों से यहीं रहता चला आया है। बल्कि आप वहाँ आकर देखिएगा, वापस आने को दिल नहीं चाहेगा आपका। और यहाँ इतना बड़ा घर है, दुनिया की हर आसाइश से मज़ीद। यहाँ मेरा बाप भी मौजूद है और बहन-भाई भी, मगर इसके बावजूद अजनबियत का एहसास है कि मेरी जान ही नहीं छोड़ रहा। वजाहत काज़मी ने अपने साथ चलती मुसलसल बोलती इस बेनियाज सी लड़की को देखा। सफ़ेद कॉटन के बराक सूट पर सुर्ख बॉर्डर वाला सफ़ेद दुपट्टा इसने बड़ी सहूलत के साथ सर पर जमा रखा था। अगरचे इस तरह इसे साथ लेकर चलते हुए इसे अजीब सा लगा था, मगर वो ख्वाहिश के बावजूद इसलिए इसे नहीं टोक सका था कि वो यूं बहुत प्यारी लग रही थी। बालों की लंबी सी चोटी दुपट्टे के नीचे से झांक रही थी। गुलाबी होंठों के पीछे हमवार मोतियों जैसे दांत गरी गरी अपनी चुभ दिखला रहे थे। होंठ से ज़रा ऊपर स्याह शरीर साइल इसके नकूश को मगरूर सा बना रहा था। आप कुछ नहीं बोलेंगे? इसने चलते चलते एकदम रुक कर इसे देखा तो वो चौंक सा गया। क्या सोच रहे थे? निम्रा ने इसकी बेतवजीही को नोट कर लिया था। कुछ नहीं, मगर ये बताओ, क्या मुझसे मिलकर भी तुम्हें ऐसा ही महसूस हुआ है? नहीं, आप बाकी सब लोगों से थोड़े मुख्तलिफ हैं। निम्रा के कहने पर इसे अजीब सी खुशी का इजहार हुआ था। अच्छा, कुछ खाओगी? वजाहत ने गाड़ी का डोर लॉक खोलते हुए पूछा। वो इफ्तारी के बाद ही घर से निकले थे और इस वक्त पार्क में और पार्क से बाहर खाने पीने की अशिया में बहुत रश था। नहीं, मेरा ख्याल है अब घर चलते हैं। इसने नफ़ी में सर हिलाया तो दोनों गाड़ी में बैठ गए थे। 4 रोज़ हो गए थे इसे यहाँ आए हुए, मगर अभी तक वो वजाहत काज़मी के सिवा किसी से घुल-मिल ना सकी थी। सवेद मेडिकल के फर्स्ट ईयर में था, अपने आप में गुम रहने वाला लड़का था, सो इससे कंपनी की तवक्को रखना ही अब्स था। नवीन समीना आंटी की तरह बहुत मूडी लड़की थी। दिल चाहता तो उसके पास आ बैठती, वरना घंटों अपने कमरे में बंद रहती थी। हाँ, अलबत्ता हसन काफ़ी ज़िंदा दिल और शोख मिजाज रखता था। घर में होता तो हलचल का एहसास होता रहता था, मगर शर्त वही थी कि अगर घर में होता, और घर में तो अहले खाना टिकते ही ना थे। घर तो समझो आबाद ही नौकरों के दम से था। निम्रा नौकरों को घर पे राज करते देखती तो दिल ही दिल में घुट कर रह जाती और सोचती समीना आंटी को चंद दिन दादी अम्मा की निगरानी में छोड़ देना चाहिए। कभी दिल में ख्याल आता कि आज अम्मी ज़िंदा होती तो ये गेस्ट हाउस नुमा इमारत वाकई घर बन जाती। और इस रात सोने से पहले इसने बेख्तियार ही घर फ़ोन किया था। शिराज ने फ़ोन रिसीव किया था और अभी वो ढंग से सलाम भी ना कह पाया था जब रिसीवर शज़ीना ने इससे छीन लिया। शज़ीना ने रिमना से झपटा और इसके बाद रिसीवर शानी के कब्ज़े में चला गया था। हर कोई चिल्ला-चिल्ला कर जाने क्या कह रहा था। वो हँसते-हँसते लूट-पूट हो गई। ना किसी की बात समझ में आई और ना वो कोई जवाब दे सकी। तब महविश ने तकरीबन डाँट कर सबको खामोश करवाया था। हाँ भई निम्रा, कैसी गुज़र रही है? मत पूछो कैसी गुज़र रही है। अच्छा चलो नहीं पूछती, महविश ने बड़े आराम से कहा था। अरे नहीं भई, सुनो तो। शुरू के दिन तो कदरे बोर गुज़रे थे, इसके बाद समीना आंटी का भांजा वजाहत काज़मी आ गया। बस फिर इन्होंने तो सारा लाहौर घुमा डाला, काफ़ी दोस्ती हो गई है इनसे। पता है, यहाँ मेरी वार्डरोब बड़ी हुई है मलबूसात से, और साथ मैचिंग शूज़ भी। वीसीआर मेरे कमरे में हैं और ढेर सारी मूवीज़ भी रखी हैं। फ़िलहाल रोज़ों की वजह से देखने का वक़्त ही नहीं मिला।
یقین مانو میں بھی ایسی زندگی گزارنے کا ہم لوگ تو بس خواب ہی دیکھ سکتے ہیں۔ صبح سحری کے بعد جب میں وسیع و عریض لان میں چہل قدمی کرتی ہوں تو لگتا ہے کسی جنت میں آ گئی ہوں۔ پورٹیکو میں ہمہ وقت کوئی نہ کوئی گاڑی موجود رہتی ہے، باوردی ڈرائیور سمیت، کوئی روک ٹوک نہیں، آزادی ہی آزادی، سچ میں بہت انجوائے کر رہی ہوں۔ ہیلو، تم سن تو رہی ہو نا؟ دوسری طرف غیر معمولی خاموشی کا احساس ہوا تو وہ ایک دم پوچھ بیٹھی۔ ہاں سن رہا ہوں، مردانہ گھمبیر آواز پر وہ سٹپٹا گئی۔ معلوم ہی نہ ہوا کب ریسیور مہوش کی جگہ جاوید کے ہاتھوں میں منتقل ہو گیا تھا۔ کیا ہوا، رک کیوں گئیں؟ جی نہیں، میں تو یہ کہہ رہی تھی کہ محل نما بنگلے میں رہنے، لمبی گاڑیوں میں سفر کرنے اور بغیر گنے پیسے خرچ کرنے کا مزہ ہی کچھ اور ہے۔ اس نے جان بوجھ کر اسے چرانے کی کوشش کی، لیکن آپ کو کیا معلوم، آپ تو ابھی تک اپنی اسی پھٹیچر سی بائک شٹ اپ، لاشعوری طور پر ہلکا سے تفاخر اس کے لہجے میں اود کر آیا تھا، مگر جاوید نے فوراً ہی اسے ٹوک دیا تھا۔ زیادہ اترانے کی ضرورت نہیں ہے محترمہ، یہ محض 4 دن کی چاندنی ہے۔ سو وٹ، یہ چاندنی ہمیشہ کی بھی ہو سکتی ہے، وہ خواہ ہی اترا رہی تھی۔ اچھا میں اب بند کرتی ہوں، باقی کو سلام کہیے گا، اس نے دروازے سے ہوتی دستک سن کر کہا تھا اور پھر ریسیور رکھ دیا۔ مصروف ہو؟ وجاہت کاظمی نے اندر آتے ہوئے پوچھا تھا۔ نہیں، بس گھر بات کر رہی تھی، اس نے مسکراتے ہوئے بتایا۔ کون کون ہوتا ہے گھر میں؟ وجاہت نے کھوجتی نگاہوں سے اس کے دمکتے چہرے کو دیکھا تھا۔ نمرا آنکھوں میں چمک، ہونٹوں پہ مسکراہٹ لیے اسے سب کے بارے میں بتاتی چلی گئی۔ سب کے ذکر پر ایک جیسا انداز، ایک جیسی محبت کا اظہار۔ وجاہت نے کسی فرد کا خصوصی تذکرہ نہ پا کر اطمینان کا سانس لیا تھا۔ آر یو سیریس وجہ؟ اوہ یس، اس لڑکی نے مجھے شروع دن سے انسپائر کیا ہے۔ وہ بے حد خوبصورت ہے آنٹی، اور مزے کی بات یہ کہ وہ اپنے حسن سے لا علم ہے۔ وہ جانتی ہی نہیں کہ جب وہ مغرور سے لہجے میں عام سی باتیں کرتی ہے تو کتنی پیاری لگتی ہے۔ وہ بہت فرینک ہونے کے باوجود اپنے گرد ایک ایسا حصار باندھے رکھتی ہے کہ کوئی دوسرا اس پر حاوی نہیں ہو سکتا۔ وجاہت نہ جانے کس کی بات کر رہا تھا، کوریڈور سے گزرتے ہوئے کچھ لفظ نمرا کو سنائی تو دیے تھے، مگر چونکہ روزے سے تھی اس لیے ٹو اور تجسس میں پڑنے کا گناہ سر لیے بغیر وہ لان میں چلی آئی تھی، جہاں سرما کی نرم دھوپ چاروں اطراف بکھری ہوئی تھی۔ سورج کی شریر سنہری کرنیں گھاس پر بکھرے شبنمی موتیوں اور شاخوں پر کھلے گلابوں کو اپنی تمازت سے سہلا رہی تھیں۔ وہ نہا کر بال سجا کر آئی تھی اور اب یوں ہی دھوپ میں ادھر سے ادھر چکرانے لگی تھی۔ اوہ گوڈ، تمہارے بال کس قدر خوبصورت ہیں۔ وجاہت نے پیچھے سے آ کر دھیرے سے اس کے بے حد چمکدار بالوں کو چھوا تو وہ ایک دم چونک گئی۔ کالج میں لڑکیاں ہمیشہ اس کے بالوں کی تعریف کرتی تھیں، مگر کسی مرد کے منہ سے پہلی بار اپنے لیے ستائشی کلمات سننے پر اسے عجیب سی شرمندگی کا احساس ہوا تھا۔ غیر محسوس طریقے سے اس نے دوپٹے کا پہلو سر پر ڈال لیا تھا۔ کچھ دیر یوں ہی چہل قدمی کرتے ہوئے وہ ادھر ادھر کی باتیں کرتے رہے تھے، پھر وجاہت ایک دم ایکسکیوز می کہہ کر قریب ہی ایک کیاری کی طرف بڑھ گیا تھا۔ اس پودے پر گلاب کا ایک ہی پھول تھا، انتہائی تر و تازہ، شبنم سے دھلا، پاک و معطر۔ پودے کی سب سے اوپر والی ٹہنی پر وہ زندگی کی علامت بنا جھوم رہا تھا، مگر وجاہت کاظمی کے ہاتھ کی ہلکی سی جنبش سے وہ پھول ٹہنی سے جدا ہو گیا تھا۔ نمرا کو دل ہی دل میں افسوس ہوا، مگر وہ اسے ٹوک نہ سکی تھی۔ وجاہت نے اس کے سامنے کھڑے ہو کر پھول اس کی طرف بڑھا دیا تھا۔ نمرا نے قدرے چونک کر اسے دیکھا اور پھر مسکرا کر پھول اس کے ہاتھ سے لے لیا تھا۔ تمہیں معلوم ہے نمرا، جب ایک لڑکا لڑکی کو پھول دیتا ہے تو اس کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ وجاہت نے گلابی دوپٹے سے ہم رنگ ہوتے چہرے پر نظر جمائی ٹکائی۔ وہ سمجھ نہیں پایا تھا کہ دوپٹے کا عکس چہرے پر پڑ رہا ہے یا چہرے کا عکس دوپٹے پر۔ ہاں معلوم ہے، اس کی توقع کے برعکس بغیر شرمائے لجائے نمرا نے اعتماد سے جواب دیا۔ اچھا بتاؤ تو ذرا، وجاہت نے معتجب ہو کر اس سے پوچھا۔ جب ایک لڑکا ایک لڑکی کو پھول دیتا ہے تو اس کا مطلب ہے لڑکے کا دل چپس کھانے کو چاہ رہا ہے۔ وٹ؟ وجاہت نے پہلی مرتبہ پھول دینے کا یہ مطلب سنا تھا سو چیخ اٹھا تھا۔ ہاں بھائی، وہ عفان ہے نا، جب بھی گارڈن جائے میرے لیے ڈھیروں پھول لے کر آتا ہے، اور جب میں خوب خوش ہو جاؤں تب فوراً مجھ سے چپس کھانے کی فرمائش کیا کرتا ہے، وہ ہنستے ہوئے بتا رہی تھی۔ مگر وجاہت، اس وقت میں روزے سے ہوں، لیکن وعدہ رہا شام کو اپنے ہاتھوں سے آپ کو چپس بنا کر کھلاؤں گی۔ وہ اسے تسلی دے کر لان میں رکھی کرسیوں کی طرف بڑھ گئی تھی اور وجاہت کاظمی سر کھجاتے ہوئے سوچ رہا تھا، لڑکی سنجیدہ ہے یا پھر الو بنا گئی ہے۔ رمضان کا آخری عشرہ شروع ہو گیا تھا۔ اس نے ڈیڈی سے واپس جانے کی بات کی تو انہوں نے ایک دم ٹوک دیا۔ بھائی، بچپن سے اب تک کتنی ہی عیدیں تم وہاں منا چکی ہو، ایک عید ہمارے ساتھ بھی منا لو، بلیو میں تم بہت انجوائے کرو گی۔ عید کے روز سمینہ ایک گرینڈ پارٹی ارینج کیا کرتی ہے اور اس پارٹی کے چرچے دنوں جاری رہتے ہیں، بلکہ یوں کرو تم اپنے لیے کوئی بہت ہی فینسی سا ڈریس لے لو عید کے لیے۔ انہوں نے ایک بھاری رقم کا چیک کاٹ کر اس کی مٹھی میں دبا دیا تھا۔ وہ شش و پنج میں پڑ گئی تھی، جائے یا نہ جائے؟ اگر نہ گئی تو وہاں سب لوگوں کو کتنا افسوس ہوگا۔ اس نے چیک ڈریسنگ ٹیبل کی دراز میں رکھا۔ اگر چلی گئی تو ڈیڈی سوچیں گے کیسی بیٹی ہے، میری خواہش کی کوئی اہمیت نہیں اس کے نزدیک۔ اس نے مشورے کی غرض سے وجاہت سے سرسری سے ذکر کیا تھا، مگر اس نے پرزور انداز میں اسے جانے سے روکا تھا۔ یہ بات غلط ہے، کم از کم عید تک تو تمہیں یہیں رکنا ہوگا۔ چلو یہاں رک کر ان کی عید کا رنگ بھی دیکھ لیتے ہیں۔ اس نے فیصلہ کر لیا تھا، اور رات جب اس نے انہیں بتانے کے لیے گھر فون کرنا چاہا تو رابطہ ہی نہ مل سکا۔ اس نے جھنجھلا کر ریسیور کریڈل پر پٹخ دیا تھا۔ نمرا بیٹی، فارغ ہونا، مجھے تم سے ایک ضروری بات کرنی ہے۔
डैडी पहली बार इसके कमरे में आए थे। वो एहतरामन उठी मगर वो इससे बैठने का इशारा करते हुए खिड़की के पास जा खड़े हुए थे। फरमाइए डैडी, इसने सवालिया नज़रों से इन्हें देखा। निम्रा, तुम्हारे नाना नानी ने तुम्हारी कहीं बात तो नहीं तय कर रखी? सवाल कदरे गैर मुतवक्का था। वो कदरे चौंक कर इन्हें देखने लगी। मेरा मतलब है, जिस मिडिल क्लास घराने में तुम रहती आई हो वहाँ तो लड़कियों के कद निकलते ही इन्हें देश निकाला दे दिया जाता है। तो इस सिलसिले में तुम्हारे बारे में भी कुछ सोचा गया है या नहीं? पता नहीं डैडी, मुझे इस सिलसिले में कोई इल्म नहीं। तुम ज़ाती तौर पर किसी में इन्वॉल्व तो नहीं? इन्होंने कुछ सोचते हुए पूछा था। निम्रा के तसव्वुर में यकलक थी डार्क ब्राउन आंखें एक लम्हे के लिए उभर कर मादूम हो गई थीं। क्या वाकई कुछ है या महज एक ख्याल, वहम, गुमान है? इसने दिल में झांक कर देखा मगर दिल का हाल इस पर मुनकशफ ना हो सका था। और अगर हो भी जाता तो क्या वो बाप के सामने इकरार कर सकती थी? सो धीरे से नफ़ी में सर हिला दिया। इन्होंने जैसे इत्मीनान का सांस लिया था। निम्रा, तुम्हें वजाहत कैसा लगता है? इनकी बात सुनकर निम्रा का सर शर्म के मारे झुक गया था। डैडी तो यूं पूछ रही हैं जैसे मेरी सहेली हों। वो चुपचाप नाखूनों पर लगी क्यूटिक्स खुरचने लगी। बात दरअसल ये है बेटी, की वजाहत काज़मी ने तुम्हें प्रपोज किया है। जी? इसने एक झटके से सर उठाकर इन्हें देखा था। हाँ, और मैं इसे तुम्हारी खुशकिस्मती समझता हूँ। वो इंतहाई सुलझा हुआ लड़का है। चंद ही दिनों में इसने अपने बिजनेस को इतनी वुसअत दी है कि पूरे सर्कल में इसकी धूम मच गई है। फैमिली भी बहुत मुख्तसिर है। एक बड़ा भाई है जो मुस्तकिल इंग्लैंड में रहता है। दुनिया की हर आसाइश दे सकता है वो तुम्हें। मैं इसके बारे में तुम्हारी राय जानना चाहता हूँ। डैडी ने इतना अचानक ये सब कुछ कह डाला था कि वो फौरी तौर पर कुछ न कह सकी थी। फिर क्या इरादा है तुम्हारा? वो तो हथेली पे सरसों जमा रहे थे। डैडी, मेरे बारे में आखिरी फैसला दादा दादी ही कर सकते हैं। इसने धीरे से जवाब दिया तो एहसान अली बुझ कर रह गए। मैं जानता हूँ बेटी, वो तुम पर बहुत हक रखते हैं मगर मैं भी तुम्हारा बाप हूँ। माना कि मैं एक तवील अरसा तुमसे गाफिल रहा हूँ और इस पर शर्मिंदा भी हूँ, मगर क्या तुम ऐसा सोच सकती हो कि मैं तुम्हारे बारे में कोई गलत फैसला कर सकूंगा? नहीं मेरी जान, मैं तो अपनी ज़्यादती की तलाफ़ी करना चाहता हूँ। वजह से तुम्हारी शादी हो जाए तो बाकी उम्र तुम्हें अपनी आंखों के सामने रखूंगा। डैडी प्लीज़, आप मेरे बारे में कोई गलत ख्याल दिल में मत लाइए। इसने बाप को आप दीदा होते देखा तो तड़प उठी। मगर आप खुद सोचें, इनके बगैर कोई भी फैसला करना मेरे लिए बहुत मुश्किल है। अपने उम्र के 22 साल मैंने इनके साथ गुजारे हैं। फिर क्या सोचेंगे वो लोग कि मैं 12 दिन यहाँ रही और अपनी ज़िंदगी के सबसे बड़े फैसले से इन्हें दूध से मक्खी की तरह निकाल फेंका? और ये भी तो हो सकता है डैडी, इन्होंने मेरे बारे में कुछ और सोच रखा हो। आखिरी जुमला बहुत धीरे से कहा था इसने। वो तुम्हारे लिए ज़्यादा से ज़्यादा किसी डॉक्टर, इंजीनियर के बारे में ही सोच सकते हैं निम्रा, और डिग्रियां लेकर नौकरी ढूंढने वालों का कोई फ्यूचर नहीं होता। एक उम्र गुजर जाती है इनकी जूतियां घिसते हुए, जबकि बच्चे एक कामयाब बिजनेसमैन बन चुका है, लाखों करोड़ों में खेल रहा है वो। और सबसे बड़ी बात ये कि वो तुम्हें बहुत चाहता है। बताओ भला, इस जैसा कोई एक लड़का भी है इस खानदान में? इन्होंने इंसान की फितरी कमजोरी पर हाथ डाला था। और फिर हम कौन सा यहाँ चोरी छुपे तुम्हारी शादी कर देंगे? ईद के बाद तुम वापस चली जाना, हम वहाँ आकर बाकायदा आगा साहब से मशवरा कर लेंगे। मैं तो फ़िलहाल सिर्फ़ तुम्हारा अंदिया लेना चाहता हूँ। इनके बेहद इसरार पर वो उँगलियाँ चटकाने लगी थी। सॉरी डैडी, मैं इतनी जल्दी कोई फ़ैसला नहीं कर पा रही। कुछ लम्हों बाद इसने बेबसी से कहा तो वो उठ खड़े हुए। कोई बात नहीं, तुम आराम से सोच लो, बाद में बता देना, मगर जो कुछ मैंने कहा है इस पर गौर ज़रूर करना। मुझे तो बस अपनी बेटी की खुशियाँ अज़ीज़ हैं। इन्होंने बड़ी मोहब्बत से इसके कंधे पर थपकी दी और बाहर निकल लिए, जबकि वो दोनों हाथों में सर थाम कर बेड पे गिर गई थी। सोच-सोच कर इसकी कनपटियों में धमाके होने लगे थे। दिन-रात डैडी की बातें इसके ज़हन में गूंजती रही थीं और इनकी हर बात 100% दुरुस्त होने के बावजूद दिल कोई फ़ैसला करने से हिचका रहा था। "हे प्रिंसेस, चलोगी?" वजाहत के पुकारने पर वो चौंक गई। वो कुछ दिनों से ज़्यादा ही बेतकल्लुफ़ होने लगा था। "कहाँ?" "शॉपिंग के लिए भई, आज चाँद रात है ना। रात को ज़बरदस्त किस्म की पार्टी हो रही है और मैं चाहता हूँ इस पार्टी में तुम सबसे ज़्यादा ज़बरदस्त लगो।" इसकी बात सुनकर वो हैरान रह गई थी। पिछले चंद दिन वो इस तरह उलझी रही थी कि इसे चाँद रात की आमद का इल्म ही ना हो सका था। "भई चलो ना, देर हो रही है," वजाहत ने इसरार किया। "लाखों करोड़ों में खेल रहा है वो, और सबसे बड़ी बात ये कि तुम्हें बहुत चाहता है।" डैडी की आवाज़ कहीं करीब ही गूंजी थी और इसकी नज़रें बेख्तियार ही इस सूटेड-बूटेड शख्स पर जम गई थीं। दूसरी तरफ कोई ऐसा वाज़ेह इशारा, कोई ऐसा लम्हा ना था जिसे गवाह बनाकर वो इस शख्स को ठुकरा देती, जो इस वक्त अपनी मुंतज़िर नज़रें इसके चेहरे पर जमाए खड़ा था। कहीं ऐसा ना हो कि अनदेखे, अनकहे जज़्बों के पीछे मैं ज़िंदगी की बहुत सी खुशियों से महरूम हो जाऊँ। मोहतरमा कहाँ गुम है? वजाहत ने इसकी आंखों के सामने हाथ लहराए। इसने आखिरी बार एक लम्हे के लिए सोचा। वजाहत का पलड़ा हर लिहाज से भारी था। इसने दिल ही दिल में कोई फ़ैसला किया और सैंडल पहनकर इसके साथ हो ली थी। "सुनो, एहसान अंकल ने तुमसे कोई बात कही थी?" स्टीयरिंग घुमाते हुए वजाहत ने इससे पूछा। "हाँ।" "फिर तुमने क्या फ़ैसला किया?" "आपको क्यों बताऊँ, डैडी को जवाब दूँगी।" निम्रा ने इसकी बेकरारी से महज़ूज़ होते हुए कहा था। "फिर भी बताओ तो सही।" वो इसरार करने लगा था। "भई मैंने अभी कुछ भी फ़ाइनल नहीं किया।" इसने जानबूझकर इसे टाला। दरहकीकत वो एक मर्तबा फिर सोच लेना चाहती थी। "भई बहुत सुस्त हो तुम इस मामले में। चलो मज़ीद इंतज़ार किए लेते हैं। बाय द वे, क्या मेरे अलावा भी कोई है?" "क्या मतलब?" "ज़ाहिर है, एक से ज़्यादा चीज़ें सामने हों तो ही फ़ैसला करने में मुश्किल होती है ना।"
اس کے کہنے پر وہ ذرا دیر کو خاموش سی ہو گئی تھی۔ کسی اور کے ہونے یا نہ ہونے کا تعین ہی تو وہ نہ کر پا رہی تھی۔ اوکے بھائی، سنا ہے فیصلے کا بھی وقت مقرر ہوتا ہے۔ تم بھی اس گھڑی کا انتظار کر لو جب فیصلہ کرنا تمہارے لیے سہل ہو جائے گا، رائٹ؟ اس نے بشاشت سے کہا تھا۔ اسے غالباً یقین تھا کہ وہ اس کے برخلاف ووٹ نہیں دے گی، تبھی گاڑی تنزیب کے سامنے رک گئی تھی۔ گھر آنے کے بعد وہ ڈیڈی سے اپنی واپسی کی بات کرنے کی غرض سے ان کے کمرے کی طرف بڑھی تھی، مگر اندر سے آتی آوازوں نے اسے ٹھٹک جانے پر مجبور کر دیا تھا۔ آپ وجہ سے کہیں وہ ایک مرتبہ پھر سوچ لے، یہ مڈل کلاس لڑکیاں ہائی سوسائٹی میں موو نہیں کر سکتیں۔ اگر ایسا ہو سکتا تو آپ سائیکا کو دھتکار کر میری طرف ہاتھ ہرگز نہ بڑھاتے۔ یہ سمینہ آنٹی تھیں۔ نمرا اپنی جگہ چونک کر رہ گئی تھی۔ یہ کیا کہہ رہی ہیں سمینہ آنٹی؟ امی نے تو ہمیشہ مجھ سے یہ کہا ہے کہ ڈیڈی نے امی کے مرنے کے بعد دوسری شادی کی تھی، تو کیا؟ ڈیڈی کی آواز پر وہ آگے کچھ سوچ نہ سکی۔ نہیں سمینہ، وجہ بالکل ٹھیک کر رہا ہے۔ میرے تو وہم و گمان میں بھی یہ بات نہ تھی کہ وجہ نمرا میں انوالو ہو سکتا ہے۔ میں تو محض آغا صاحب کے رویے کی وجہ سے نمرا کو یہاں لایا تھا، تاکہ انہیں بتا سکوں کہ نمرا ساری زندگی ان کے پاس رہے، تب بھی میرا اس پر اتنا حق اور اختیار ہے کہ اسے اپنے پاس رکھ سکوں۔ اس روز بڑے مغرور ہو رہے تھے وہ، حالانکہ انہوں نے دیا ہی کیا ہے نمرا کو، شہزادیوں جیسی بیٹی ہے میری، مگر ساری عمر اس جھگی میں گزار دی اس نے۔ یوں بھی وجہ اور نمرا کی شادی سے بزنس سرکل میں ہماری پوزیشن مزید اسٹرانگ ہو جائے گی، اس لیے کوشش کرو کہ نمرا ہر صورت۔ اور باہر کھڑی نمرا کو لگا تھا زمین آسمان سب اس پر ہنس رہے ہیں۔ قدم من بھر کے ہو رہے تھے۔ وہ بمشکل خود کو گھسیٹتی ہوئی کمرے تک آئی، اور خدایا وہ دونوں ہاتھوں سے سر تھام کر بیڈ پر گر گئی تھی۔ ساری بات اب اس کی سمجھ میں آئی تھی، تو اسی لیے سب لوگ ڈیڈی سے کترائے کترائے انداز سے مل رہے تھے، اور انہوں نے محض دادا جان کی ضد میں آ کر مجھے یہاں لانے کا فیصلہ کیا تھا۔ اور میں کس قدر بے وقوف تھی، سمجھتی رہی کہ ایک عرصے بعد باپ کو بیٹی کی محبت کھینچ لائی ہے، مگر وہ تو صرف دادا جان کو نیچا دکھانا چاہ رہے تھے۔ اور اگر میں جس بات میں آ کر وجاہت کے لیے مان گئی ہوتی تو گویا ساری بازی ڈیڈی کے ہاتھ میں چلی جاتی، اور دادا جان ایک بار پھر خالی ہاتھ رہ جاتے۔ اور ڈیڈی کہہ رہے تھے آغا صاحب نے اسے کیا دیا ہے؟ انہیں پوچھنا تو یہ چاہیے تھا کہ مجھے ان کی طرف سے کیا نہیں ملا؟ محبت، شفقت، چاہت، اعتماد، تحفظ، دنیا کی کون سی دولت تھی جو انہوں نے مجھے نہیں دی تھی؟ وہ گھٹ گھٹ کر نہ جانے کتنی دیر تک روتی رہی تھی۔ تم نے ٹھیک کہا تھا وجاہت، فیصلے کی گھڑی مقرر ہوتی ہے۔ شکر ہے کہ میں نے بروقت اور درست فیصلہ کر لیا ہے۔ بالآخر اس نے خود کو سنبھال لیا۔ تبھی باہر سے بے تحاشا شور کی آواز سنائی دی تھی۔ وہ آنسو پوچھ کر کھڑکی میں چلی آئی تھی۔ نیچے سارے ملازمین ایک جگہ جمع تھے۔ بی بی جی مبارک ہو، چاند نظر آ گیا ہے، نیچے سے ملازم نے پکار کر اس سے کہا تھا۔ وہ ایک دم چونک گئی تھی۔ آج چاند رات تھی اور اب یہاں رکنے کا کیا جواز تھا اس کے پاس؟ اب دولت قدرے کی سنہری مورتیاں منہ کے بل پاتال میں جا گری تھیں، اور ان کے اندر کا کھوکھلا پن پوری طرح اس پر واضح ہو گیا تھا۔ سنو چاند، رات کو تمہیں یہاں موجود ہونا چاہیے، آخری دفعہ گھر فون کرنے پر سب نے ایک ساتھ چلا کر کہا تھا۔ اسے ایک دم گھر کی ساری رونقیں یاد آئیں تو آنکھیں ایک بار پھر لبریز ہو گئیں۔ اس نے کھڑکی سے باہر جھانکا۔ اندھیرا بھی اتنا نہیں پھیلا تھا کہ اس کے راستے کی رکاوٹ بن جاتا۔ اس نے جلدی سے آنکھوں پر چھائی دھند کو دونوں ہاتھوں سے مسلا، اور پھر بھاگ کر بیڈ کے نیچے سے اپنا بیگ گھسیٹا جو اس کے آنے کے بعد سے لے کر اب تک بند پڑا تھا۔ اس نے فوراً اپنا جوڑا نکال کر پہنا۔ ہزاروں کا سوٹ اب اس کے بدن پر چبھنے لگا تھا۔ اپنے سینڈل نکال کر تیزی سے پہنے وہ اسی حلیے میں تھی جس حلیے میں یہاں آئی تھی۔ بیگ بغل میں دبوچ کر اس نے دروازہ کھول کر ادھر ادھر جھانکا۔ راہداری سنسان تھی۔ وہ تقریباً بھاگتی ہوئی باہر نکلی تھی۔ ڈرائیور حسب معمول گاڑی سمیت موجود تھا۔ اس نے فوراً بیگ گاڑی کے اندر اچھالا اور خود بھی پچھلا دروازہ کھول کر بیٹھ گئی۔ ڈرائیور نے حکم کے مطابق گاڑی فل سپیڈ پر چھوڑ دی تھی۔ وہ جوں اس محل نما بنگلے سے دور ہوتی جا رہی تھی، سانس لینا سہل ہوتا جا رہا تھا۔ گھر کا درمیانی فاصلہ کم ہوتا جا رہا تھا، اور وہاں ہونے والی عجلت بھری چیخو پکار اسے یہاں بیٹھے سنائی دے رہی تھی۔ اسے یاد آیا پچھلی دفعہ دادی اماں میوہ جات صاف کرنے کی فکر میں ہلکان ہوئی تھیں۔ جاوید نے بہت سعادت مندی سے اپنی خدمات پیش کی تھیں۔ دادی اماں پوتے کی فرمانبرداری پر نہال ہو گئی تھیں اور میووں کا تھال اسے تھما دیا تھا، اور جب جاوید نے تھال انہیں واپس کیا تو وہ پورے کا پورا خالی ہو چکا تھا۔ اور جواباً جاوید کو وہ ڈانٹ پڑی تھی کہ الامان، بی بی جی گھر آ گیا ہے۔ ڈرائیور نے پریشان ہوتے ہوئے بی بی جی کو دیکھا جو سیٹ کی پوچھ سے ٹیک لگائے مطمئن و مسرور انداز میں مسکرائے چلی جا رہی تھیں۔ اس کی بات سن کر نمرا بری طرح اچھلی تھی۔ مجھے معلوم ہے تمہیں لوٹ کر یہیں آنا ہے، کسی کا پر یقین لہجہ سماعتوں میں گونج اٹھا تھا۔ یاہو! اس نے گھر کا دروازہ سامنے دیکھ کر زوردار نعرہ لگایا تھا۔ بالکل بے اختیار و بلا ارادہ بیگ لے کر وہ بجلی کی سی تیزی سے باہر نکلی تھی۔ ہاتھ میں تھوڑا موڑا 100 کا نوٹ نکال کر اس نے ڈرائیور کی گود میں پھینکا، اور پھر کلانچیں بھرتی دہلیز پار کر گئی تھی۔ اسے سامنے پا کر انواع و اقسام کی چیخیں ابھری تھیں۔ اس نے اندر داخل ہوتے ہی بیگ گھما کر ایک کونے میں دے مارا اور خود دادی اماں سے لپٹ گئی تھی۔ وہ سب لوگ اس کی آمد سے قطعاً مایوس ہو چکے تھے۔ دادی سے جدا ہو کر وہ محفش سے جا لگی تھی، پھر زارا، پھر رمنا، اور بے تحاشا ہنس رہی تھی، اور ہنستے ہنس کے اس کی آنکھوں میں پانی بھر آیا تھا، اور جب وہ بھاگ کر دادا جان کے سینے سے لگی تو پھوٹ پھوٹ کر رو رہی تھی اور ہنستی جا رہی تھی۔ باقی سب
अफरा-तफरी में इसकी कैफियत को नोट ही ना कर सके थे। ईद की तैयारी तो पूरी है ना? सबसे मिलने के बाद इसने आंसुओं से तर चेहरा साफ करते हुए पूछा। कहाँ भई, ढेरों काम रहते हैं अभी तो। ज़ारा हाथ नचा-नचा कर इसे कुछ-कुछ कह रही थी। सुनो, अभी कुछ कपड़ों पर गोटा लगाना बाकी है, तुम जल्दी से। महविश इसका कंधा झंझोड़ रही थी। निम्रा, देखो तो ज़रा ये खीर के चावल गल क्यों नहीं रहे? रिमना इसके सामने चम्मच लहराते हुए कह रही थी। भई, बाकी सब सूट तो इस्त्री कर दिए हैं, मैंने 2-4 रह गए हैं, वो तुम सब। छोटी चच्ची खुशखबरी सुना रही थी। अरे, ये ढेर सारे मेवे यूं ही पड़े हैं, इन्हें कौन साफ करेगा? बेतहाशा शोरगुल में दादी की आवाज़ पर वो चौंक गई थी। सुनो, जावेद भाई कहाँ हैं? अफान के पीछे लपकती शेज़ीना को भींच कर इसने पूछा। वो मोहतरम छत पर हैं, इन्हें इनका चाँद नहीं मिल रहा। शेज़ीना इसे इतला देकर आगे बढ़ गई थी और वो भागकर छत पर चली आई। वो दोनों बाजू दीवार पर रखे बंद मुट्ठी पर नज़र जमाए नीचे गली में झाँक रहा था। गली में ढूँढने से आपको वाक़ई चाँद नहीं मिलेगा। हाँ, आसमान पर ढूँढे तो बात भी है। इसके बराबर खड़े होते हुए इसने शरारत से कहा था और वो पूरा का पूरा इसकी तरफ घूम गया था। निम्रा, तुम? हैरत खुशी के बेतहाशा तासुरात इसके चेहरे पर रकम हो गए थे। तुम कब आई? जब आपका चाँद खो गया था तब। मैं समझा था तुम। इसने दांस्ता बात मुकम्मल नहीं की थी। मेरा चाँद भी खो गया था, इसीलिए यहाँ चली आई, तो फिर मिला? इसने बहुत आस से पूछा था। हाँ। निम्रा ने एक नज़र इसके चेहरे पर डाली और आसमान को देखने लगी जहाँ अव्वलीन तारीख का चाँद मिसाल अब्रों तना हुआ था। सुना है चाँद देखकर दुआ मांगनी चाहिए। निम्रा ने दोनों हाथ उठा लिए थे। बरसों से चाँद को देखकर चाँद की तमन्ना करता रहा हूँ, लगता है आज सारी दुआएं मुस्तजाब हो गई हैं। दीवार से टेक लगाकर इसने दोनों बाजू सीने पे बांधते हुए एक जज़्ब के आलम में कहा था। मुझे डर था वहाँ की चमक-दमक तुम्हें मुझसे छीन लेगी। दुआ के बाद इसे चेहरे पे हाथ फेरते देखा तो वो कहे बगैर न रह सका था। कमाल है, मैं समझती रही आपके जज़्बों की सच्चाई और यकीन मुझे यहाँ तक खींच लाया है। निम्रा ने जैसे इसे कुछ जताना चाहा था। बाकी सब तो नहीं जानता, मगर मेरे जज़्बों की इंतहा और शिद्दत यकीनन हर जगह तुम्हारी राह रोक लेती है। कौन किसकी राह रोक रहा है भई? ये बात बात में सोचेंगे, फ़िलहाल तो हमें चूड़ियाँ पहनने भी जाना है, ज़रा जल्दी करें। शज़ीना ज़ोर-ज़ोर से सीढ़ियों पर से बोलती हुई आ रही थी। ओके, तुम लोग फटाफट तैयार हो जाओ, मैं ज़िया हसन से गाड़ी की चाबी लाता हूँ। जावेद सीढ़ियों की तरफ बढ़ा। अरे! ज़िया भाई आए हुए हैं? इसने हैरत से पूछा। हाँ भई, वालिदैन समेत महविश का प्रपोज़ल लेकर आए हैं वो लोग, शज़ीना ने इसे बताया और जब जाते वक़्त खूब हंगामा मचा हुआ था। वो अपनी जर्सी उठाने कमरे में भाग गई थी और जब वापस आई तो सब लोग गाड़ी में ठुंस-ठुंसा कर बैठ चुके थे, जबकि जावेद बाहर खड़ा झगड़ रहा था। भई, आपसे कहा ना हाउस फुल है, मगर हम कैसे जाएँगे? वो झुंझला गया। निम्रा भी इसके साथ आ खड़ी हुई थी। तभी शानी दूसरी गाड़ी से निकलकर इसकी तरफ भागा चला आया था। ये ले पकड़ मेरे भाई। इसने बाइक की चाबी जेब से निकाल कर इसकी हथेली पर रखी और खुद खिड़की में झुक गया। सुनो सुनो, इसे भी साथ ले लें, आखिर मौका भी है, दस्तूर भी। किससे? शानी की बात पर सबने हैरान होकर पूछा। ज़िशान साहब, अचानक किसी ने पीछे से पुकारा था। ओह! सबकी लंबी सी ओह ने शानी को बुखला कर रख दिया था। वो फौरन अगली सीट की तरफ बढ़ा जबकि महविश ने माशबीन को पिछली सीट पर खींच लिया था। ओफ़ो! क्या आज के दिन भी ये फटीचर बाइक। शश! निम्रा के कुछ कहने से कबल ही जावेद ने इसे खामोश करवा दिया था। उफ़! ये स्टार्ट हो जाएगी। निम्रा ने गाड़ियों को रवाना होते देखा। जावेद ने अल्लाह का नाम लेकर कोशिश की और पहली कोशिश में ही बाइक स्टार्ट हो गई थी। जल्दी करो भई, वरना वो लोग बहुत आगे निकल जाएंगे। इसके बैठते ही जावेद ने फुल स्पीड पर बाइक गाड़ी के पीछे लगा दी थी, जिसमें से शोर हंगामे की आवाज़ें बखूबी सुनाई दे रही थीं। सर्द हवा से बचने के लिए निम्रा ने अपना दायां हाथ जावेद की जैकेट की जेब में डाल दिया था और बाएं हाथ से अपने उड़ते हुए बालों और फिसलते हुए दुपट्टे को संभालते हुए इसने सोचा था, मेरे मुकद्दर में इसी आसमान पर चाँद बनकर चमकना लिखा था, तो फिर मैं कहीं और कैसे भटक सकती थी। वो बहुत मुतमईन और खुश थी, खुशियों और मुस्कुराहटों का काफ़िला